औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, खाकसार डॉक्टर मोहम्मद याहिया एक दफ़ा फिर खातमुन नबिय्यीन लाइव प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। और प्यारे भाइयों, आज का जो हमारा प्रोग्राम है, इसका मौजू जो है वो बहुत ही प्यारा मौजू है। और प्यारा इसलिए है कि हमारे प्यारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आज हम कुछ डिस्कस करेंगे। और हमारा जो मौजू है वो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के शेरी कलाम में से चंद शेर हैं, वो हमारे आज का मौजू है। आप फरमाते हैं, वो पेशवा हमारा जिससे है नूर सारा, नाम उसका है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाम उसका है मोहम्मद, दिल भर मेरा यही है। सब पाक हैं पैगंबर, एक दूसरे से बेहतर, लेकिन खुदाए बरतर, खैरुल वरा यही है। और प्यारे भाइयों, ये जो आज का मौजू है, इसको रखने की जो गर्ज है, जो वजह है, वो वही है जो हमने पिछले हफ्ते भी कुछ इसको हमने जिक्र किया था। बदकिस्मती के साथ जमात अहमदिया मुस्लिमा से मुताल्लिक बाद ऐसे झूठे तौर पर प्रोपेगंडे किए जाते हैं, बाद ऐसी अफसानवी बातें फैलाई जाती हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। यानी इंसान क्या कहे, जुल्म और सफाकी की हद है कि अकायद हमारे हैं और हमारी तरफ से खुद ही घड़ घड़ कर उनको बना बना कर किताबों में, तहरीरों में, तकरीरों में, सोशल मीडिया पर फैलाया जाता है। कोई नहीं पूछने वाला कि जनाब अकायद तो हमारे हैं, जिस तरह आपको हक है अपने बारे में अकायद बतलाने का, इसी तरह मेरा भी तो हक है कि मैं बतलाऊं या एक अहम की मुसलमान बतलाए कि हमारे क्या अकायद हैं। तो बहरहाल प्यारे भाइयों, ये वजह थी कि हमने आज का ये प्रोग्राम रखा। हमारे साथ हमारे मुख्तलिफ दोस्त जो हैं वो इसमें इंशाल्लाह शरीक करेंगे। और जो प्रोग्राम है उसका इस तरह से समझे कि तकरीबन 1.5 घंटे का प्रोग्राम होगा। हम पहले 40-45 मिनट के करीब इस प्रोग्राम में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के कलमे मुबारक से जो अपने आका और मौला हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक जो कुछ आपने लिखा, उसमें से बहुत कम, वो कहते हैं ना, दरिया में से एक कतरा जो है वो आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। खाकसार कुछ अर्ज करेगा, कुछ हमारे दूसरे दोस्त अर्ज करेंगे, और उसके बाद प्रोग्राम के बाद हम 40-45 मिनट के बाद हम अगर किसी भी हमारे दोस्त के जहन में, चाहे वो अहमदी मुसलमान हो, चाहे वो गैर अहमदी मुसलमान हो, कोई भी मौजू से मुताल्लिक सवाल हो, तो हम उसको मोस्ट वेलकम करेंगे। वो ज़रूर आए, अपना सवाल पेश करें, लेकिन हम दरख्वास्त करेंगे, एक तो ये कि इस्लामी इखलाक के अंदर रहते हुए वो सवाल करें, और दूसरा ये कि प्यार मोहब्बत से बात करें, जो हमें इस्लाम ने सिखलाया है। बहरहाल प्यारे भाइयों, आज के मौजू को शुरू करते हैं। और हमारे साथ अगरचे जो हमारे सलीम मीर भाई साहब हैं वो मौजूद हैं। खाकसार जो हैं सलीम मीर साहब को दावत देगा कि सलीम साहब, अगर आप कुछ इस बारे में बात को आगे बढ़ाते हुए कुछ बयान करना चाहें तो यू आर मोस्ट वेलकम। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले मुझे बता दें कि आवाज़ आ रही है ठीक। जी बिल्कुल आ रही है। मैं जी भी जो है मैंने फेसबुक के ऊपर आपका मुझे मिल गया था, आपने जो लिंक दिया है उसके ज़रिए आपका अकाउंट, तो वो जी मैंने मुख्तलिफ जगह पर उसको शेयर भी कर दिया है, अपने फैज़ान पेज पर भी और अपना अहमदी मुस्लिम पेज जो है उस पर भी। और उसके अलावा मैंने अपने अकाउंट से उसकी वो वॉच पार्टी भी चला दी है। तो ये एक बहुत जज़ाकल्लाह। अच्छा तरीका है। जो दोस्त फेसबुक पर, चूंकि हम ये लाइव कर रहे हैं, तो जो दोस्त फेसबुक पर इसको देख रहे हैं उनके पास एक तो ये तरीका है कि आराम से बैठ के वो हमारी इस लाइव प्रोग्राम पे क्लिक करके इसको देखें।
दूसरा तरीका ये होता है कि आप उसके नीचे एक ऑप्शन होती है स्टार्ट वॉच पार्टी, अगर आप उसको क्लिक करके देखेंगे तो वो नॉर्मली आप उसको देख रहे होंगे, लेकिन उसका फायदा ये होता है कि वो ऐसे हो जाता है जैसे आप अपने पेज पर खुद लाइव कर रहे हैं ये। तो वो जी जी आपके जो दोस्त हैं वो एक लाइव प्रोग्राम की तरह उसको देखेंगे, और वो आपकी जो है सारे के सारे जो भी इसको वॉच पार्टी चलाएगा वो सारे इस मरकजी जो हमारी लाइव है इसके अंदर वो पहुंच जाएंगे। जी तो जी जिस तरह मोहतरम डॉक्टर साहब ने तारुफ करवा दिया है कि आज का प्रोग्राम जो है उसका मौजू क्या है और उसका मकसद क्या है, तो बिल्कुल इसी तरह बात है कि आम तौर पर होता तो ये है कि एक बंदे के कुछ अकायद होते हैं और वो अपने अकायद बयान करता है, और उस अकायद पर अगर किसी को कोई एतराज़ होता है तो वो लोग करते हैं। लेकिन गैर अहमदी हजरत, ये सिर्फ हमारे साथ नहीं होता, ये मजहबी दुनिया के अंदर जो गैर मुनसिफ लोग होते हैं जिनका काम जुल्म जी करना होता है वो इसी तरह करते हैं। वो ईसाई हों, वो हिंदू हों, वो कोई भी हों, बल्कि आपस में जो मुसलमानों के अंदर फिरके हैं या ईसाइयों के अंदर फिरके हैं वो एक दूसरे के बारे में भी यही करते हैं। हालांकि कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम किसी कौम की दुश्मनी में इस कदर आगे ना निकल जाओ कि तुम अदल का हाथ जो है वो छोड़कर और जुल्म करने लग जाओ। अदल करो, क्योंकि अदल जो है वो तकवा से ज्यादा करीब है और अल्लाह ताला को पसंद है। तो इसलिए मुखालफत करें। हम तो कहते हैं कि आपको जो भी एतराज है वो आप करें, आपको जात पर एतराज है, किरदार पर है, किसी भी किस्म का एतराज है वो आप करें, लेकिन उसमें जो है वो अदल को हाथ से ना छोड़े, और जी आपका जी मकसद जो है वो इस्लाह होनी चाहिए। इसी जी तरह बिल्कुल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम। जिससे मोहब्बत के दावे हमारे गैर अहमदी दोस्त करते हैं, और वो कहते हैं कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस है उसके लिए हम जान कुर्बान करने को भी तैयार हैं। लेकिन हैरानगी इस बात पर होती है कि नंबर एक, तो जिस बंदे की नामूस पर ये जान कुर्बान करने के लिए तैयार हैं उसके पैगाम को सुनने के लिए तैयार नहीं है, उसकी बात अगर बताई जाए उसको सुनने के लिए तैयार नहीं है। अगर वो शरीयत जो लेके आया, जो उसने काम किया, जिस काम की वजह से उसको ये अजमत हासिल हुई कि उसकी नमूस पर जान कुर्बान की जाए, वो दीन इस्लाम और उसकी बुनियाद जो कुरान करीम है, जो अल्लाह ताला की महफूज वही है, उसको सुनने के लिए ये दोस्त तैयार नहीं है। और अगर उसमें से कोई अल्लाह का हुक्म सुनाया जाता है, जिस तरह मिसाल एक देता हूं कि जी अल्लाह फरमाता है कि तुमने नाम नहीं बिगाड़ना किसी का, हम जी अल्लाह का हुक्म सुनाते हैं उस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए लाया वसल्लम। हुआ हुक्म, जिसके जिसके नाम पर ये नमूस कुर्बान करने को तैयार हैं, जी लेकिन जी वो हुक्म मानने को तैयार नहीं होते। वो कहते हैं हम जी सिर्फ, इससे पता चलता है कि ये जो नारे हैं, नमूसे रिसालत पर जान कुर्बान है और हम खत्म नबूवत के मुहाफिज हैं और इस पे आंच नहीं आने देंगे, ये सब दिखावा है। ये हाथी के वो दांत हैं जो सिर्फ दिखाने के हैं, और जो अंदर खाने का सामान है वो बिल्कुल और तरह का है। इस बात के करने का मकसद ये है कि जी अगर आप हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के कलाम को पढ़ें, जाहिर बात है कि जैसा कि मैं अक्सर अपने जो है वो गुफ्तगू में कहता होता हूं कि जो हमारे गैर अहमदी दोस्त हैं, वो ज्यादातर, जाहिर बात है पाकिस्तान भी पाकिस्तानी है, वो भी ज्यादातर लोगों का पाकिस्तान से ताल्लुक है, हमारी कौमी जुबान उर्दू है, उर्दू में हम बात करते हैं। मसला ये होता है कि पाकिस्तान के अंदर 60% से ज्यादा आबादी बिल्कुल अनपढ़ है। अनपढ़ से मुराद के एक लफ्ज भी वो खुद पढ़ नहीं सकते। जी अब जो 10-15%, 20% लोग ऐसे हैं कि जो सिर्फ अपना नाम लिख सकते हैं और उनको पढ़ा लिखा शुमार किया जाता है। उसके अलावा 15% ऐसे हैं कि जो थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं, मसलन जिसने कुरान पढ़ा हुआ है वो। अब सूरत हाल ये है कि 10-15% बंदे बाकी जो रह जाते हैं, उनमें से जो 1-2% मौलवी हजरात हैं, वो सारे की सारी 22 करोड़ आबादी का दारोमदार सारा उन मौलवी हजरात पर है। और जी मौलवी खुद मैं अर्ज कर रहा हूं कि बाज दफा उसको खुद नहीं पता होता कि जो मैं बात कर रहा हूं वो गलत है, और उसने भी नहीं पढ़ा होता। उसने क्या पढ़ा होता है? उसने किसी मुखालिफ अपने बड़े की लिखी हुई ऐसी किताब पढ़ी होती है जिसमें कोई ऐसी बात लिखी होती है जो हमारे खिलाफ जाती है। मसलन हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को के बारे में ये कहते हैं कि वो गुस्ताख रसूल हैं। अब उन्होंने ना तो खुद किताब पढ़ी, ना कोई बात तहकीक की। अगर किसी ने कहा, उन्होंने कहा कि हम तो पढ़ नहीं सकते, ये हमारे आलिम हैं, मौलवी साहब हैं, 7 साल पढ़े हैं, मिंबर रसूल पर बैठे हैं, झूठ थोड़ा बोलेंगे, इतनी इतनी लंबी इन्होंने दाढ़ी रखी है। उन्होंने यकीन कर लिया कि बाकी हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने तौहीन की है। हमारा ये काम है कि हम, वो तो पढ़ नहीं सकते,
ہم ان کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا کلام پڑھ کر سنائے اور ان کی اصل سیرت بیان کریں. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح عیسائیوں میں پادری جو ہیں وہ اپنی عوام کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف یہ کہہ کر بھڑکاتے ہیں معاذ اللہ کہ انہوں نے دنیا میں دہشت گردی پیدا کی, اور جو دہشت گرد ہیں وہ اس سے بھی بڑا ظلم یہ کرتے ہیں کہ وہ دہشت گردی کر کے کہتے ہیں کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور یہ جہاد ہے اور یہی اسلام ہے. اب ہمارا فرض یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اصل سیرت لوگوں کے سامنے پڑھ کے سنائیں کہ اصل میں وہ یہ تھا جو غریبوں کا ساتھی تھا, ناداروں کا ساتھی تھا, یتیموں کے ہاتھ رکھنے والا تھا, اس کی اصل سیرت بیان کریں. اسی طرح حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف جب مخالف انتہا درجے کا گند اچھالتا ہے جس طرح غیر مسلم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اچھالتے ہیں, تو ہمارا یہی کام ہے کہ ہم حضرت مسیح علیہ السلام کی کتابوں سے, آپ کی نثر سے, آپ کی نظم سے وہ کلام سنائیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی زندگی کا اصل مقصد ہی اللہ تعالیٰ کے, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, کہ ان کی زندگی کا مقصد ہی خدا تعالیٰ کے دین اسلام کی سرفرازی اور سربلندی تھا, اور اس کے بعد قرآن کریم پر ہونے والے حملوں کا جواب دینا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر جو انتہائی گھٹیا اور گندے الزام لگائے جاتے تھے, اگر وہ ان لوگوں کو پڑھ کے سنائیں تو یہ ہمارے سر پھاڑنے کو آئیں, حالانکہ وہ الزام غیر مسلموں نے, عیسائیوں نے, ہندوؤں نے, مختلف لوگوں نے لگائے ہوئے ہیں, اور بعض ایسے بھی ہیں جو خود ان کی اپنی تفسیروں میں اور تاریخ کی کتابوں میں لکھے ہیں. تو وہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جس کا کسی کے عاشق کو اگر کچھ کہا جائے جس سے وہ پیار کرتا ہے تو ظاہری بات ہے اس کا خون کھولتا ہے اور وہ ہر طرح اس کا جواب دینے کی کوشش کرتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی طرح جب وہ دور تھا, ہاں اس میں ایک یہ بھی بہت ہی اہم بات ہے کہ ہم پبلک کو, جو عوام ہے, اس کو یہ بھی بتائیں کہ وہ دور کیا تھا جس میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے ہیں. کیونکہ آج کل کے دور میں جب پاکستانی اپنے ایک ملک میں رہ رہے ہیں اور وہاں چلیں نام کی ہی صحیح لیکن مسلمان حکومت موجود ہے, وہ کھلے اذانیں دیتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, لیکن ان کو وہ دور بھی بتانا چاہیے جب سکھوں کا دور تھا اور مسجدوں کے اندر استبل بنائے ہوئے تھے, وہاں بیٹھ کے شرابیں پی جاتی تھی, زنا کیے جاتے تھے. اس کے بعد ایک دور آیا جب انگریز کا وقت آیا, اور پھر اس انگریز کے وقت کے اندر جو عیسائیت پھیلی ہے, انگریز ویسے تو مذہبی آزادی دیتا تھا لیکن جو عیسائیت اس نے پھیلائی ہے, اور اس کی وجہ سے بہت بڑے بڑے مولوی, 10-15 مولویوں کا تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جگہ پہ نام لکھا ہے, مولوی فلاں مولوی فلاں, اور سارے وہ مرتد ہو کر پادری بن گئے ہوئے تھے, وہ دنیا داری کی وجہ سے ہو یا کسی اور وجہ سے. مقصد یہ ہے کہ وہ پھر جس طرح عبداللہ اتم ہے یا دوسرے جو پادری ماد الدین ہے, بڑے بڑے مشہور نام ہیں, انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف انتہائی گھٹیا اور ذلیل ترین کتابیں لکھی, الزامات لگا کر, امہات المومنین جیسی اور معاذ اللہ اس طرح کی کتابیں. اب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس امام اور آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت اور ان کی حقیقی دنیا کو ان کی حقیقت پیش کرنے کے لیے کہ ان کا حقیقی اسوہ کیا تھا, آپ کی حقیقی سیرت کیا تھی, کتابیں لکھی, نثر لکھی, لوگوں کو چیلنج کیے, اور اس عاشق صادق کو آج کے دور میں یہ مولوی حضرات لا علم عوام کے سامنے جو خود پڑھ ہی نہیں سکتے اس قدر گمراہ کرتے ہیں کہ اس کو دشمن رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا اس کو توہین کرنے والا بنا کے پیش کرتے ہیں. تو یہ ہمارے ان پروگراموں کا مقصد ہے, اور کہ ہم حقائق لوگوں کے سامنے پیش کریں, کتابیں پڑھ کے ان کو سنائیں, کتابوں کے ان کو لنک دیں, ان کو بتائیں کون سی کتاب کے کون سے صفحہ پر کیا بات لکھی ہوئی ہے. میرے والد صاحب کا ایک طریقہ کار تھا کہ بچپن میں ظاہری بات ہے ہم اسی معاشرے میں رہے ہیں, اور اعتراض ظاہری بات ہے ہمارے پیدا ہونے سے ذرا ہمیں ہوش آتی ہے تو اعتراض ہمارے کانوں میں پڑنے شروع ہو جاتے ہیں, جی مرزا صاحب یہ, مرزا صاحب وہ. کبھی بھی مجھے کوئی اعتراض سننا میں نے کسی سے تو کہا کہ میں نے والد صاحب سے پوچھنا کہ یہ کیا ہے اعتراض, یہ ایسے کیوں کہتے ہیں, انہوں نے کبھی اس کا جواب نہیں دیا. اندر سے جاتے تھے, کتاب پکڑی اور انہیں میرے ہاتھ میں پکڑائی, انہوں نے کہا یہ صفحہ ہے, اس پہ اعتراض وہ کرتے ہیں, اس کو پڑھ لو. اور آج تک کوئی ایسا اعتراض نہیں ہوا جس کا جواب وہیں سے نہ نکل آیا ہو. تو اصل طریقہ ہی یہ ہے کہ جو لوگ خود نہیں پڑھ سکتے ان کو پڑھ کے سنایا جائے, جو پڑھی لکھی عوام ہے. اب دیکھیں یہاں ایم اے کیے ہوئے یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے لڑکے بھی آ کر گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, لانتے بھیج رہے ہوتے ہیں اور الزام لگا رہے ہوتے ہیں, جی مرزا صاحب نے معاذ اللہ زنا کر دیا, جی مرزا صاحب نے تو شراب پی, جی مرزا صاحب تو افیم کھاتے تھے, مرزا صاحب تو یہ کرتے تھے. اب اس بیچارے نے جو یونیورسٹی پڑھا ہوا ہے, ایک جاہل کو تو چلو ہم کہتے ہیں وہ معذور ہے, وہ تو پڑھ نہیں سکتا, ایک یونیورسٹی پڑھا ہوا بندہ بھی جب اس قدر تکلیف نہیں کرتا کہ وہ کتاب ہی کھول کے پڑھے کہ اس میں کیا لکھا ہے,
तो उसको कम अज कम हम कोशिश करेंगे कि हम पढ़ के सुनाएं कि ये किताबें हैं, इसमें आप देखो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत की हिफाजत करने की कोशिश की गई है, इस्लाम को सर बुलंद करने की कोशिश की गई है। अब उस बंदे को अंग्रेज का एजेंट बना के पेश जो करते हैं, तो इतनी अकल उनको नहीं है कि वो अंग्रेज पागल है जो पैसे देकर एक बंदे को अपना खुदा मरवाए। तो वो बुनियादी चीजें ये हैं कि हम वो आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ जैसे जैसे प्रोग्राम आगे चलता है तो इस पर हम रोशनी डालेंगे। जी, तो आप अभी करें आगे। जी जी, जज़ाकल्लाह सिमीर भाई। हमारे साथ दोस्तों मुबारक भाई भी मौजूद हैं। मुबारक साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी, आपकी आवाज़ आ रही है। जज़ाकल्लाह। जी, पहले तो सबसे पहले जी फरमाएं। नहीं फरमाएं, आप फरमाएं। सबसे पहले तो आपको दुआ देने का दिल करता है कि अल्लाह ताला आपको मजीद ताकत और हिम्मत दे कि हक की बात आप लोगों के दिलों तक पहुंचा सकें और हकीकत से आगाह कर सकें, जो असल हकाइक हैं वो लोगों तक पहुंचा सकें। आपको अल्लाह ताला बहुत जज़ा दे इस बात की। डॉक्टर साहब, सलीम मीर साहब ने माशाल्लाह बहुत ही उम्दा तरीके से वाक़यात को, हकाइक को जो है वो सामने रखा है। बड़ी अच्छी तशरीह की है उन्होंने कि जो हकीकत है वो उन्होंने बड़ी अच्छी तरह बयान की है। मैं सिर्फ आपका, क्योंकि टाइम आपके पास बहुत थोड़ा है, हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक तो इक़्तिबास। अस्सलाम वालेकुम मुबारक साहब। अच्छा लगता है मुबारक साहब की जो है वो लाइन ड्रॉप हो गई है। जेरिल्डा साहब, आपको अब मेरी आवाज़ आ रही है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी डॉक्टर साहब, आपकी आवाज़ मुझे आ रही है। मेरी आवाज़ आपको आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। जी माशाल्लाह, सलीम मीर साहब ने बड़ी अच्छे तरीके से वजाहत की है। दरअसल बात यह है कि जब हम उस ज़माने में पहुंच के उस हालात वाक़यात को पेश करते हैं, जब देखते हैं कि वाकई ये ऐसे हालात थे कि जब आर्य समाज, ईसाई और मुल्हिदीन इस्लाम पर एतराज़ करते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतराज़ करते थे, तो उस वक्त एक मर्द मैदान ने दुनिया में आके इस बात का सबूत दिया कि इस्लाम वाकई एक ऐसा मजहब है कि जिस पर किसी भी किस्म को कोई एतराज़ वारिद नहीं हो सकता। इस्लाम का खुदा एक ऐसा जिंदा खुदा है कि जो शुरू में भी बोलता था और आज भी बोलता है और क़यामत तक बोलता रहेगा। इसकी जुबान पर कभी भी किसी भी किस्म का कोई मर्ज लाक नहीं हुआ। तो सलीम मीर साहब ने माशाल्लाह बड़ी अच्छी वजाहत की है। तो इसी ज़मन में फिर हम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इक़्तिबासात आज अवामुन नास के सामने पढ़ेंगे कि जो ये एतराज़ करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के बारे में मिर्ज़ा साहब ने नौज़ुबिल्लाह को गुस्ताखी की है, तो आया क्या उनकी तहरीरात भी इस बात की गवाह है कि उन्होंने कोई गुस्ताखी की है या नहीं की? अगर तो उनकी तहरीरात से कोई इस तरह की हमें तहरीर मिलती है कि जिससे ये पता लगता है कि उन्होंने कोई गुस्ताखी की है, तो फिर तो मुखालफिन के एतराज़ जा बजा है। लेकिन अगर उनकी तहरीरात से कोई ऐसा एतराज़ नहीं मिलता, तो फिर हम किस मुंह से ये मुखालफिन कहते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने नौज़ुबिल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की है? जी, तो बिल्कुल जज़ाकल्लाह जरील्ला साहब। मैं इस ज़िम्न में अगर आपके पास कोई तहरीर है तो बेशक पढ़ दें, वरना खाकसार जो है वो इस बारे में हज़रत मसीह इस्लाम का जो हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क है, उस बारे में चंद तहरीरें जो हैं वो पढ़ना चाहता था। लेकिन अगर आपके पास कोई तहरीर मौजूद है तो बेशक पढ़ दें, वरना खाकसार एक आधी तहरीर पढ़ के दोस्तों को सुनाना पसंद करेगा। जी डॉक्टर साहब, हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम साहब कादियानी अलैहिस्सलाम नबूवत के बारे में तशरीह करते हुए बयान फरमाते हैं और कुरान पाक की अफजलियत और अकमलियत बयान करते हुए फरमाते हैं मसीह अलैहिस्सलाम के तमाम नबूवतें और तमाम किताबें जो पहले गुजर चुकी, उनकी अलग तौर पर पैरवी की हाजत नहीं रही, क्योंकि नबूवत मुहम्मदिया इन सब पर मुश्तमिल और हावी है और बजूस इसके सब राहें बंद हैं। तमाम सच्चाइयाँ जो खुदा तक पहुँचाती है उसी के अंदर हैं, ना उसके बाद कोई नई सच्चाई आएगी, ना उससे पहले कोई ऐसी सच्चाई थी जो उसमें मौजूद नहीं। इसलिए इस नबूवत पर तमाम नबूवतों का खात्मा है और होना चाहिए था, क्योंकि जिस चीज़ के लिए एक आगाज़ है उसके लिए एक अंजाम भी है। लेकिन ये नबूवत मुहम्मदिया अपनी ज़ाती फैज़ रसानी से कासर नहीं, बल्कि सब नबूवतों से ज़्यादा इसमें फैज़ है। इस नबूवत की पैरवी खुदा तक बहुत सहल तरीके से पहुँचा देती है और उसकी पैरवी से खुदा ताला की मोहब्बत और उसके मुकालमा मुखातबा का इससे बढ़कर इनाम मिल सकता है जो पहले मिलता था। मगर इसका कामल पैरो सिर्फ नबी नहीं कहला सकता, क्योंकि नबूवत कामला तामा मुहम्मदिया में इसमें हतक है। हाँ,
امتی اور نبی دونوں لفظ اجماعی حالت میں اس پر صادق آ سکتے ہیں، کیونکہ اس میں نبوت تامہ کاملہ محمدیہ کی حد تک نہیں، بلکہ اس نبوت کی چمک اس فیضان سے زیادہ تر ظاہر ہوتی ہے۔ یہ حضرت مرزا غلام صاحب قادیانی علیہ السلام کی کتاب الوصیت روحانی خزائن جلد 20 صفحہ نمبر 311 کی تحریر ہے۔ اب اس میں مرزا صاحب نے کی کہ قرآن پاک کی کوئی شریعت منسوخ ہو گئی ہے۔ اب اس بارے میں بھی ہم مرزا صاحب کی تحریر پیش کرتے ہیں کہ مرزا صاحب شریعت محمدیہ کے بارے میں کیا بات بیان فرماتے ہیں۔ آپ لکھتے ہیں کہ ہم تو کہتے ہیں کہ کافر ہے وہ شخص جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے ذرا بھر بھی ادھر ادھر ہوتا ہے، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے روح گردانی کرنے والا ہی ہمارے نزدیک جب کافر ہے، تو پھر اس شخص کا کیا حال ہو جو کوئی نئی شریعت لانے کا دعویٰ کرے یا قرآن اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تغیر و تبدل کرے یا کسی حکم کو منسوخ جانے۔ ہمارے نزدیک تو مومن وہی ہے جو قرآن شریف کی سچی پیروی کرے اور قرآن شریف ہی کو خاتم الکتب یقین کرے، اور اسی شریعت کو جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں لائے تھے اسی کو ہمیشہ تک رہنے والے مانے، اور اس میں ایک ذرہ بر اور ایک شوشہ بھی نہ بدلے، اور اس کی اتباع میں فنا ہو کر اپنا آپ کھو دے اور اپنے وجود کا ہر ذرہ اسی راہ میں لگا دے، عملاً اور علماً اس کی شریعت کی مخالفت نہ کرے، تب پکا مسلمان ہوتا ہے۔ الحکم 6 مئی 1908 صفحہ نمبر 5 کالم نمبر 2۔ اب اس میں حضرت مرزا غلام صاحب قادیانی علیہ السلام نے جو آج کل کے مخالفین اور جو اس زمانے میں جو مخالفین تھے جتنے اعتراضات کرتے ہیں ان سب کا جواب اس ایک تحریر میں دے دیا ہے کہ مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے نکلنا شخص کو نکلتا ہے تو وہ کافر ہے، اور ایسا اگر کوئی خیال کرتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں کسی چیز کی زیادتی کر دے یا کسی چیز کو بڑھا دے تو ایسا شخص بھی مسلمان نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں ایک ذرہ بھی اور ایک شوشہ بھی نہ بدلے اور نہ اس میں کوئی تغیر و تبدل کرے، اور کس منہ سے پھر یہ کہتے ہیں کہ حضرت بانی جماعت احمدیہ مرزا غلام السلام نے شریعت میں تغیر و تبدل کیا ہے یا کوئی نئی شریعت لے کے آئے ہیں یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے روح گردانی کی ہے، بلکہ وہ تو یہ بات بیان فرما رہے ہیں کہ جو اس شریعت سے روح گردانی کرے گا وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے۔ اب اس کے بعد پھر حضرت بانی جماعت احمدیہ استغفار کی فضیلت بیان کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ بیان کرتے ہیں۔ وہ یہ لکھتے ہیں کہ اکثر نادان عیسائی مغفرت کی سچی حقیقت نہ دریافت کرنے کی وجہ سے یہ خیال کر لیتے ہیں کہ جو شخص مغفرت مانگے وہ فاسق اور گناہگار ہوتا ہے، مگر مغفرت کے لفظ پر جب خوب غور کرنے کے بعد صاف طور پر سمجھ آ جاتا ہے کہ فاسق اور بدکار وہی ہے جو خدا تعالیٰ سے مغفرت نہیں مانگتا، کیونکہ جب ہر یک سچی پاکیزگی اسی کی طرف سے ملتی ہے اور وہی نفسانی جذبات کے طوفان سے محفوظ اور معصوم رکھتا ہے، تو پھر خدا تعالیٰ کے راستباز بندوں کا ہر یک طرفۃ العین میں یہی کام ہونا چاہیے کہ وہ اس حافظ و عاصم حقیقی سے معرفت مانگا کریں۔ اگر ہم جسمانی عالم مغفرت کا کوئی نمونہ تلاش کریں تو ہمیں اس سے بڑھ کر اور کوئی مثال نہیں ملتی کہ مغفرت اس مضبوط اور ناقابل بند کی طرح ہے جو ایک طوفان اور سیلاب کے روکنے کے لیے بنایا جاتا ہے۔ پاس چونکہ تمام طاقتیں خدا تعالیٰ کے لیے مسلم ہیں اور انسان جیسا کہ جسم کی روح سے بھی ناتواں ہے اور اپنے شجرہ پیدائش کے لیے ہر یک وقت اس لازوال ہستی سے آپاشی چاہتا ہے جس کے فیض کے بغیر یہ جی ہی نہیں سکتا، اس لیے استغفار مذکور معنی کی روح سے اس کے لازم حال پڑا ہے، اور جیسا کہ چاروں طرف درخت اپنی ٹہنیاں چھوڑتا ہے گویا ارد گرد کے چشمہ کی طرف اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے کہ اے چشمہ میری مدد کر اور میری سرسبزی میں کمی نہ ہونے دے اور میرے پھلوں کا وقت ضائع ہونے سے بچا۔ یہی حال راست بازوں کا ہے روحانی سرسبزی کے محفوظ اور سلامت رہنے کے لیے یا اس سرسبزی کی ترقیات کی غرض سے حقیقی زندگی کے چشمہ سے سلامتی کا پانی مانگنا بھی وہ امر ہے جس کو قرآن کریم دوسرے لفظوں میں استغفار کے نام سے موسوم کرتا ہے۔ قرآن شریف کو سوچو اور غور سے پڑھو، استغفار کی اعلیٰ حقیقت پاؤ گے۔ اور ہم ابھی بیان کر چکے ہیں کہ مغفرت لغت کی روح سے ایسے ڈھانکنے کو کہتے ہیں جس میں کسی آفت سے بچنا مقصود ہے، مثلا پانی درختوں کے حق میں ایک مغفرت کرنے والا عنصر ہے، یعنی ان کے عیبوں کو ڈھانکتا ہے۔ یہ بات سوچ لو کہ اگر کسی باغ کو برس 2 برس بالکل پانی نہ ملے تو اس کی کیا شکل نکل آئے گی،
کیا یہ سچ نہیں کہ اس کی خوبصورتی بالکل دور ہو جائے گی اور سرسبزی اور خوشنمائی کا نام و نشان نہیں رہے گا اور وہ وقت پر کبھی پھل نہیں لائے گا اور اندر ہی اندر جل جائے گا اور پھول بھی نہیں آئیں گے، پاس اس کے سرسبز اور نرم نرم لہلاتے ہوئے چند روزی خشک ہو کر گر جائیں گے اور خشکی غالب ہو کر مجزوم کی طرح آہستہ آہستہ اس کے تمام اعضاء گرنے شروع ہو جائیں گے۔ یہ تمام بلائیں کیوں اس پر نازل ہوں گی؟ اس وجہ سے کہ وہ پانی جو اس کی زندگی کا مدار تھا اس نے اس کو سیراب کیا۔ اس کی طرف اشارہ ہے جو اللہ جل شانہ فرماتا ہے کلمۃ طیبۃ کشجر طیبہ، یعنی پاک کلمہ پاک درخت کی مانند ہے، پس جیسا کہ کوئی عمدہ اور شریف درخت بغیر پانی کے نشو و نما نہیں کر سکتا، اسی طرح راست باز انسان کے کلمات طیبہ جو اس کے منہ سے نکلتے ہیں اپنی پوری سرسبزی دکھلا نہیں سکتے اور نہ نشو و نما کر سکتے ہیں جب تک وہ پاک چشمہ ان کی جڑوں کو استغفار کے نالے میں بہہ کر تر نہ کرے۔ سو انسان کی روحانی زندگی استغفار سے ہے جس کے نالے میں ہو کر حقیقی چشمہ انسانیت کی جڑوں تک پہنچتا ہے اور خشک ہونے اور مرنے سے بچا لیتا ہے۔ جس مذہب میں اس فلسفے کا ذکر نہیں وہ مذہب خدا تعالیٰ کی طرف سے ہرگز نہیں، اور جس شخص نے نبی یا رسول یا راست باز یا پاک فطرت کہلا کر اس چشمہ سے منہ پھیرا وہ ہرگز خدا تعالیٰ کی طرف سے نہیں، اور ایسا آدمی خدا تعالیٰ سے نہیں بلکہ شیطان سے نکلا ہے، کیونکہ شیط مرنے کو کہتے ہیں۔ پس جس نے اپنے روحانی باغ کو سرسبز کرنے کے لیے اس حقیقی چشمہ کو اپنی طرف کھینچنا نہیں چاہا اور استغفار کے نالے کو اس چشمہ سے لبالب نہیں کیا، وہ شیطان ہے، یعنی مرنے والا ہے، کیونکہ ممکن نہیں کہ کوئی سرسبز درخت بغیر پانی کے زندہ رہ سکے۔ ہر یک متکبر جو اس زندگی کے چشمہ سے اپنے روحانی درخت کو سرسبز کرنا نہیں چاہتا وہ شیطان ہے اور شیطان کی طرح ہلاک ہوگا۔ کوئی راست باز نبی دنیا میں نہیں آیا جس نے استغفار کی حقیقت سے منہ پھیرا اور اس حقیقی چشمہ سے سرسبز ہونا نہ چاہا۔ ہاں، سب سے زیادہ اس سرسبزی کو ہمارے سید و مولا ختم المرسلین فخر الاولین والآخرین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا، اس لیے خدا نے اس کو تمام ہم منصوبوں سے زیادہ سرسبز اور معطر کیا۔ نور الفرقان نمبر 1 روحانی خزائن جلد نمبر 9 صفحہ 356 تا 358۔ اب اس میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے استغفار کی جو لذات ہیں اس کو بیان کرتے ہوئے بات بیان فرمائی ہے کہ جس مذہب میں استغفار نہیں، جیسے کہ عیسائی بعض نادان عیسائی یہ خیال کرتے ہیں کہ استغفار کوئی چیز نہیں ہے، تو حضور یہ بات بیان فرما رہے ہیں کہ جس مذہب میں استغفار نہیں وہ خدا کی طرف سے ہے نہیں، وہ ایک مردہ ہے۔ تو اور پھر یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس استغفار کو اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ مانگا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو تمام منصوبوں سے زیادہ سرسبز اور معطر کیا۔ تو پھر یہ کس منہ سے یہ الزام لگاتے ہیں، یہ اعتراض کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں مرزا صاحب نے کوئی گستاخی کی ہے یا شریعت اسلام سے روگردانی کی ہے؟ جی بالکل، یہ جزاک اللہ جر اللہ بھائی، آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا جو پاک کلام ہے اور کس طرح سے آپ نے نہ صرف یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ نبی قرار دیا جو کہ نبی تمام فیوز کا سرچشمہ ہے، بلکہ آپ نے یہ بھی قرار دیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف جانے کا راستہ وہ اب صرف ایک ہی راستہ ہے، اور وہ راستہ وہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دکھلایا ہے۔ اس موقع پر مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا بہت ہی مشہور شعر ہے، کیونکہ ہمارے خاص طور پہ جو غیر احمدی دوست ہیں ان میں سے شاید بعض کو یہ علم نہ ہو کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا جو علم کلام ہے وہ صرف نثر میں نہیں ہے بلکہ شعری کلام بھی ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں ہر طرف فکر کو دوڑا کے تھکایا ہم نے، کوئی دین محمد سا نہ پایا ہم نے، کوئی مذہب نہیں ایسا کہ نشان دکھلاوے، یہ ثمر باغ محمد سے ہی کھایا ہم نے۔ تو میں بڑا حیران ہوتا ہوں جب بھی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی اس طرح کی پاک تحریریں پڑھتا ہوں، اور پھر دوسری طرف یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح کے ہمارے بعض دوستوں نے بھی یہ ذکر کیا کہ اسی پاک وجود کے بارے میں جس نے یہ پاک تحریریں ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں نہ صرف لکھی بلکہ ہمیں بھی باقاعدہ، جس طرح کہتے ہیں نا بچے کو انگلی پکڑ کر
कोई शख्स बतलाता है कि इधर से दाएं जाना है, इधर से बाएं जाना है, तो आपने हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला वरफा मुकाम तक पहुंचाया, और फिर वहां से ना सिर्फ ये कि वहां तक पहुंचाया बल्कि ये भी दिखलाया और ये बतलाया कि अल्लाह ताला को किस तरह पहचानना है और किस तरह अल्लाह ताला से हमने एक जो इंसान जो खाकी है हमारी जैसे कमज़ोर इंसान, किस तरह अल्लाह ताला से हमने ताल्लुक़ पैदा करना है। बहरहाल प्यारे दोस्तों, हम इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ मुबारक साहब पहले मौजूद थे और उनका शायद कॉल ड्रॉप हो गई थी। मुबारक साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी डॉक्टर साहब, आपकी आवाज़ माशाल्लाह बहुत क्लियर आ रही है मुझे। मुबारक साहब, आप अगर मुनासिब समझे सिर्फ एक आधा अगर कोई पढ़ दें तो छोटा सा इक़्तिबास, जज़ाकल्लाह। जी जी जरूर। अपना डॉक्टर साहब, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मारकातुल आरा तहरीरों में से मैं सिर्फ एक आध जो है वो इक़्तिबास आपके सामने पेश करता हूँ। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, तमाम आदमजादों के लिए अब कोई रसूल और शफी नहीं मगर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सो तुम कोशिश करो कि सच्ची मोहब्बत इस जाहो जलाल के नबी के साथ रखो। सो तुम कोशिश करो कि तुम सच्ची मोहब्बत इस जाहो जलाल के नबी के साथ रखो और उसके गैर को उस पर कोई किसी किस्म की किसी नौह की बड़ाई मत दो, ता आसमान पर तुम नजात याफ्ता लिखे जाओ। नजात याफ्ता कौन है? वो जो यकीन रखता है जो खुदा सच है और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें और तमाम मखलूक में दरमियानी शफी, और आसमान के नीचे ना उसके हम मर्तबा कोई और रसूल है और ना कुरान के हम रुतबा कोई और किताब है। और किसी के लिए खुदा ने ना चाहा कि वो हमेशा जिंदा रहे, मगर ये बरगजीदा नबी हमेशा के लिए जिंदा है और उसके हमेशा जिंदा रहने के लिए खुदा ने ये बुनियाद डाली है कि उसके अफाज़ा तशरीही और रूहानी को क़यामत तक जारी रखे। कश्ती नूर, रूहानी खजाइन, मतबूआ लंदन, सफ़ा 13-14। एक छोटा सा इक़्तिबास और मैं पेश करता हूँ। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि ऐ तमाम वो लोगो जो जमीन पर रहते हो और ऐ तमाम वो इंसानी रूह हो जो मशरक और मगरब में आबाद हो, मैं पूरे जोर के साथ आपको इस तरफ दावत करता हूँ कि अब जमीन पर सच्चा मजहब सिर्फ इस्लाम और सच्चा खुदा वही खुदा है जो कुरान मजीद ने बयान किया है, और हमेशा की रूहानी जिंदगी वाला नबी और जलाल और तकद्दस के तख्त पर बैठने वाला नबी। डॉक्टर साहब, यहाँ इन लफ्जों पर अगर हम थोड़ा सा रुक कर गौर करें तो इस शान के लफ्ज, इस शान के अल्फाज और इसका मकाम जो पेश किया गया है उसका हमें अंदाजा होता है। फरमाते हैं कि और हमेशा की रूहानी जिंदगी वाला नबी और जलाल और तकद्दस के तख्त पर बैठने वाला नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसकी रूहानी जिंदगी और पाक जलाल का हमें यह सबूत मिला है कि उसकी पैरवी और मोहब्बत से हम रूहुल कुदस और खुदा के मुकालमा और आसमानी निशान के इनामात पाते हैं। तराकुल कुलूब, रूहानी खजाइन, मतबूआ लंदन, सफ़ा 13। डॉक्टर साहब, आज भी हम अगर देखते हैं जैसा कि हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहने के बावजूद भी जब उन्होंने नबूवत का दावा किया तो सादिक और अमीन कहने वाले लोगों ने भी उनका इनकार कर दिया। तो ये हमेशा से जो खुदा ताला की तरफ से नबी आए हैं उनकी सच्चाई की दलीलें देने वाले उनके सबसे बड़े मुखालिफ होकर खड़े हो जाते हैं। जैसा कि हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की भी जिंदगी में ऐसे ही वाकयात मिलते हैं जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैन ही पहले अंबिया के जिंदगी में मिलते हैं, जैसा कि सनाउल्लाह अमृतसरी है या मोहम्मद हुसैन बटालवी है, सर सैयद अहमद खान है, अबुल कलाम आजाद हैं। उनकी तहरीरात अगर पढ़ें तो उन्होंने इतराफ करने में कोई मतलब के वजह नहीं छोड़ी कि उन्होंने इतराफ किया है कि उस वक्त अगर ईसाइयत का किसी ने मुकाबला किया, इस्लाम का कोई नुमाइंदा
मर्द मुजाहिद खड़ा हुआ तो वो सिर्फ और सिर्फ हज़रत मसीह मौद मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी थे, जिन्होंने ईसाइयों के आगे एक बंद बांध दिया और इस्लाम का वो किला खड़ा कर दिया जिसके अंदर वो दाखिल नहीं हो सके। आज के दौर में भी अगर आप देखें तो डॉक्टर इसरार जो बहुत बड़े इनके उलमाओं में से हैं, वो ये बयान करते हैं कि जिस तरह इन्होंने वहां पे ईसाइयत का मुकाबला किया है, कोई भी ऐसा शख्स और कोई भी ऐसा आलम नहीं था जिन्होंने ईसाइयत को जवाब दिए। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि 1400 साल तारीख में इस्लाम को कोई भी ऐसे नहीं समझा जैसे हज़रत मसीह मिर्जा गुलाम अहमद साहब समझे हैं। तो ये एतराफात जो हैं आज भी जो अहले सुन्नत की जमात के जो हैं कारी हनीफ अहमद साहब, वो भी कहते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद साहब ने ईसाइयों के साथ मुनाजरे जीते और उनको शिकस्तें दी। शिया उलमा इसका इस्तराफ करते हैं। तो इसके बावजूद ये सारी चीजें मानते हुए भी जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को की जो शान और मकाम और मर्तबा ना सिर्फ बयान किया बल्कि साबित कर दिया दुनिया पर और साबित कर दिया ईसाइयत पर, और आज मजबूर हैं कि वो कहते हैं कि ना इस जैसा कोई इंसान पैदा हुआ है और ना ही होगा। जज़ाकल्लाह अहसन अल जज़ा। आपके साथ और भी दोस्त हैं, मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लेता। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह मुबारक भाई। खाकसार आपकी बात से ही दो बातें जो हैं वो छोटी छोटी बयान करके फिर मोहतरम आज़म सैफी साहब की तरफ जाएगा। पहली बात तो ये है कि आपने अभी ये बयान किया कि जो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम हैं, आपको अल्लाह ताला ने ये तौफीक दी कि आपने जो इस्लाम के जो मुकाबल जो अदियान थे उनका डट कर मुकाबला किया। एक ये आपका बहुत बड़ा निशान है। और दूसरा, हमें इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने सिर्फ लफ्ज़ी तौर पर ये नहीं पेश किया कि गोया आप वो वजूद हैं जो कि हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करते हैं, बल्कि आपने हकीकी तौर पर अपने वजूद को एक मिसाल के तौर पर पेश किया। आपने फरमाया कि इस्लाम वो वाहिद मज़हब है जो जिंदा मज़हब है। इस्लाम वो वाहिद मज़हब है जो खुदा तक पहुंचाता है। और उसकी मिसाल के तौर पर किसको पेश किया? पुराने किस्से नहीं दोहराए। ये नहीं कहा कि फलां बुजुर्ग को कोई बातें सुन लो और फलां ये कर देता था। आपने अपने वजूद को पेश किया। आपने फरमाया कौन ईसाई और कोई भी हिंदू जो है वो आए और मेरे साथ ताल्लुक बिल्लाह में मुकाबला कर ले। तो सिर्फ एक तो ये बात थी मुबारक भाई, मैं अर्ज करना चाहता था। और दूसरी बात ये, आपने ये बिल्कुल बजा फरमाया कि जब कोई शख्स खुदा की तरफ से होने का ऐलान करता है तो वही लोग जो कि उसके ऐलान से पहले उसको सादिक और अमीन और पता नहीं क्या क्या कुछ वो जो है वो उन्होंने सर पे बिठाया होता है, वही लोग उसके मुखालिफ हो जाते हैं। और हमारे ख़ास तौर पे गैरमदी जो हमारे भाई हैं उनके शायद मुमकिन है उनको पता हो, मुमकिन है ना पता हो, क्योंकि बदकिस्मती के साथ हमारे उलमा जो हैं, जो गैरमदी उलमा हैं, वो आधी तस्वीर पेश करते हैं अवाम को गुमराह करने के लिए। क्या कभी किसी आलम ने आज तक किसी गैरमदी को ये बतलाया, किसी मजमे में बतलाया? वो ये तो बतला देते हैं कि हमारे प्यारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ पर चढ़ गए और आपने ये फरमाया कि अगर मैं कहूँ कि लश्कर इस तरफ है, उस पहाड़ की उस तरफ है, तो तुम मान जाओगे? तो उन्होंने कहा हाँ जी, आप सादिक और अमीन हैं, हम मान जाएंगे। बहुत बड़ी बात है। जाहिर है इससे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा और अजीम किरदार हमारे सामने आता है। लेकिन वही उलमा ये नहीं बतलाते कि उसी कौम ने उस दावा नबूवत के बाद जो सलूक हमारे प्यारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया, उसकी गवाही कुरान पाक ने इन अल्फाज में दी है, वक़ाल अल काफिरूना हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब। उसी प्यारे नबी को जिसको पहले क्या कहते थे, सादिक अमीन, नबूवत का दावा किया, तो उसके बाद क्या कहने लगे, साहिर, और बाद में सादिक नहीं, नौज़ बिल्लाह माज़अल्लाह कज़्ज़ाब कहते थे। कुरान पाक की गवाही है। तो बहरहाल ये दो छोटे छोटे नुकात थे जो खाकसार पेश करना चाहता था।
मोहतरम आजम सैफी साहब, आपको काकसार की आवाज़ आ रही है? गालबन आपका जो माइक, जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी, मेरी आवाज़ आ रही है क्लियर आप? जी बिल्कुल आ रही है। जी डॉक्टर साहब, आपकी भी आवाज़ जो है ना वो साफ आ रही है। अच्छा, जैसा कि सलीम मीर भाई ने भी और जरीउल्लाह भाई ने भी और इसी तरह मुबारक भाई ने भी और आपने भी एक बात को सभी ने जो है ना वो बयान किया है, और वो है ये कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस ज़माने में मबूस हुए उस ज़माने में क्या हालात थे उलमाए इस्लाम के ऊपर किस तरह से हमले हो रहे थे। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो तहरीरें लिखी उनकी वजह क्या है? वो वजह यही है जिसको उस ज़माने के अखबारात में और उस ज़माने के जो मुसन्निफीन हैं उन्होंने अपनी किताबों के अंदर दर्ज किया है कि किस तरह से गैर मजहब लोग जो है वो इस्लाम के ऊपर हमले कर रहे थे और मुसलमानों की और जो उलमा थे उनकी क्या हालत थी। मैं एक हवाला बताता हूँ। उस ज़माने में मिर्ज़ा हैरत दहलवी साहब का अखबार निकला करता था कर्जन गैजेट के नाम से। तो वो उन्होंने अपने अखबार के अंदर इस चीज़ का जिक्र किया कि उलमाओं की जो हालत है दौरे हाजिर में वो कुछ ऐसी है कि जो पहले उलमा थे जब वो अपनी उम्र गुजारते थे या उनको लगता था कि हमारी वफात का वक्त जो है ना वो करीब आ गया है, वो बड़े बेचैन हुआ करते थे, बड़ा दर्द उनके दिल में हुआ करता था, रोया करते थे, दुआ किया करते थे और कहा करते थे कि खुदाया हमसे कोई गलती में किसी के मुतल्लिक गलत फतवा ना दे दिया गया, ये ऐसी गलती हमसे ना हो गई हो। ये दर्द उनके दिलों में हुआ करता था। फिर वो कहते हैं कि दौरे हाजिर के जो उलमा हैं उनकी हालत ये है कि उनके पास आप जाओ और उनसे किसी बात के मुतल्लिक फतवा दो। पहले तो वो आपकी शक्ल सूरत को देखेंगे, अगरचे आपने कुछ नजराना पेश किया तो फिर जैसा फतवा आप चाहते हो वैसा मिल जाएगा। और अगर आपने फतवा देने के लिए कोई नजराना पेश नहीं किया तो फिर वो कहेंगे कि हमारे पास वक्त नहीं है, आपको हमसे क्या काम और हमें आपसे क्या काम। तो ये मतलब इससे पता चल रहा है कि उस जमाने में उलमाओं की क्या हालत थी। हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसे ज़माने में जो है ना वो इस्लाम के दिफा के लिए खड़े होते हैं और ये कोई ऐसी बात नहीं है कि ज़बानी अदा की जा रही है, बल्कि उस ज़माने के उलमाओं ने इकरार भी किया है इन बातों का, जैसे कि मुबारक भाई ने जो है ना वो जिक्र किया। तो हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर जैसा कि जो मौजू भी है हमारा कि इल्ज़ाम ये लगाया जाता है कि हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नाउज़ुबिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। एक ऐसा शख्स जो लोगों को कहता है कि वो लोग जो कहते हैं कि खुदा अब नहीं बोलता वो हमारे पास आओ, वो लोग जो ये कहते हैं कि खुदा अब नहीं सुनता वो हमारे पास आओ और आकर मुशाहिदा करो, वो लोग जो कहते हैं कि इस्लाम झूठा मजहब है वो आओ और आकर हमसे मुकालमा करो, हमसे गुफ्तगू करो, हम इस्लाम की सदाकत आप लोगों के ऊपर जाहिर करेंगे। वो लोग जो ये कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल नहीं है या नबी नहीं है, वो आओ और हमसे आकर जो है ना वो बातें करो। ऐसे इंसान के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाना कि नाउज़ुबिल्लाह उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, बानी इस्लाम की शान में गुस्ताखी की है, मैं समझता हूँ एक बेबुनियाद बात है, सिर्फ बहुतान दराजी है और कुछ नहीं। बहरहाल वक्त को ज़्यादा ना लेते हुए मैं हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक तो इक़्तिबास पेश करता हूँ। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जिस कामिल इंसान पर कुरान शरीफ नाजिल हुआ उसकी नज़र महदूद ना थी और उसकी आम गमख्वारी और हमदर्दी में कुछ कसूर न था, बल्कि क्या बाएतबार ज़मा और क्या बाएतबार मकां उसके नफ्स के अंदर कामिल हमदर्दी मौजूद थी, इसलिए कुदरत की तजल्लियात का पूरा और कामिल हिस्सा उसको मिला और वो खातमुल अंबिया बने, मगर इन मायनों से नहीं कि आइंदा इससे कोई रूहानी फैज़ नहीं मिलेगा। मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई ऐसे खातमुल अंबिया नहीं बने कि अब इनके जरिए से कोई रूहानी फैज़ नहीं मिलेगा, बल्कि इन मायनों से कि वो साहिब खातम हैं, बजिज उसकी मोहर के कोई फैज़ किसी को नहीं पहुंच सकता। यानी जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर ना हो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर के बगैर किसी को फैज़ नहीं पहुंच सकता। दुनिया में कोई आदमी कितने भी मुजाहिदात कर ले, कितनी भी इबादत कर ले, कितना भी अच्छा इंसान बनने की कोशिश करे, लेकिन जब तक वो मोहर नबी
اس کے اوپر نہیں ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم، تب تک اسے کوئی فیض حاصل نہیں ہو سکتا، اور اس کی امت کے لیے قیامت تک مکالمہ اور مخاطبہ الہیہ کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوگا۔ لیکن جو سابق قومیں ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو قومیں ہیں، ان میں سب میں مکالمہ مخاطبہ بند ہے۔ لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی امت ایک ایسی امت ہے کہ آپ کے ذریعے سے اس امت کے لیے قیامت تک مکالمہ اور مخاطبہ الہیہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، اور بجز اس کے کوئی نبی صاحب خاتم نہیں۔ ایک وہی ہے جس کی مہر سے ایسی نبوت بھی مل سکتی ہے جس کے لیے امتی ہونا لازمی ہے، یہی وہ ایک نبی ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی ایک ایسے نبی ہیں، ان کے علاوہ اور کوئی ایسا نبی نہیں ہے کہ جن کی مہر سے کوئی شخص نبی بھی بن سکتا ہے۔ اس تحریر کو سامنے رکھ کر کیا کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان گھٹا سکتا ہے؟ جس شخص نے یہ بات کہی، یہ جو آخری لائن میں نے پڑھی ہے، اس سے تو ساری بات ہی ختم ہو گئی۔ اگر ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان گھٹانی ہوتی، یا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی مقصد یہ ہوتا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان گھٹائی جائے، تو وہ خود کو شامل کرتے اس میں، نہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی ایک ایسے نبی ہیں کہ جن کی امت میں نبوت بھی مل سکتی ہے۔ یہ حقیقت الوحی روحانی خزائن جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 29 اور 30 پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے۔ اسی طرح اخبار الحکم میں جو ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں بڑے یقین اور دعوے سے کہتا ہوں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر کمالات نبوت ختم ہو گئے۔ وہ شخص جھوٹا اور مفتری ہے جو آپ کے خلاف کسی سلسلے کو قائم کرتا ہے اور آپ کی نبوت سے الگ ہو کر کوئی صداقت پیش کرتا ہے اور چشمہ نبوت کو چھوڑتا ہے۔ میں کھول کر کہتا ہوں کہ وہ شخص لعنتی ہے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا آپ کے بعد کسی اور کو نبی یقین کرتا ہے اور آپ کی ختم نبوت کو توڑتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کوئی ایسا نبی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہیں آ سکتا جس کے پاس وہی مہر نبوت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہو۔ ہمارے مخالف الرائے مسلمانوں نے یہی غلطی کھائی ہے کہ وہ ختم نبوت کی مہر کو توڑ کر اسرائیلی نبی کو آسمان سے اتارتے ہیں، اور میں یہ کہتا ہوں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت قدسی اور آپ کی ابدی نبوت کا یہ ادنا کرشمہ ہے کہ 1300 سال کے بعد بھی آپ ہی کی تربیت اور تعلیم سے مسیح موعود آپ کی امت میں وہی مہر نبوت لے کر آتا ہے۔ اگر یہ عقیدہ کفر ہے تو پھر میں اس کفر کو عزیز رکھتا ہوں، لیکن یہ لوگ جن کی عقلیں تاریک ہو گئی ہیں، جن کو نور نبوت سے حصہ نہیں دیا گیا، اس کو سمجھ نہیں سکتے اور اس کو کفر قرار دیتے ہیں، حالانکہ یہ وہ بات ہے جس سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال اور آپ کی زندگی کا ثبوت جو ہے نا وہ ملتا ہے۔ یہ الحکم 10 جون 1905 میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا تھا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بیان کیا گیا۔ جی جزاک اللہ اعظم صفی بھائی، اسی آپ کی جو آخری بات تھی اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے مجھے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ شعر یاد آ رہا ہے، بہت ہی مشہور شعر۔ آپ نے فرمایا بعد از خدا عشق محمد محمرم، گر کفر ای بود بخدا سخت کافرم، کہ میں اللہ تعالیٰ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق میں جو ہے وہ پوری طرح میں کھویا گیا ہوں، اور اگر یہ جو ہے وہ کفر ہے تو باخدا مجھے اگر کوئی اس بار جیسے کوئی کافر کہتا ہے تو میں سخت کافر ہوں۔ بہرحال جیسا کہ خاکسار نے عرض کیا تھا، ہم تقریباً 45 منٹ ہمارے ہو چکے ہیں جو ہم نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام پاک سے آپ کا علیہ السلام کا جو عشق محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا وہ آپ کے سامنے ہم نے پیش کیا۔ اور اب اگر کوئی ہماری کوئی اور دوست جو ہیں وہ اگر ہماری اس گفتگو میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو لنک جو ہے خاکسار نے شیئر کر دیا ہے۔ باقی دوستوں سے بھی خاکسار گزارش کرتا ہے کہ لنک جو ہے اس کو بار بار شیئر کریں، اور اگر کوئی دوست جو ہیں وہ اس میں شرکت کرنا چاہتے ہیں تو وہ ضرور شریک ہوں۔ خاکسار دیکھ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ اس وقت شیخ مبارک صاحب جو ہیں
وہ آئے ہیں. میں خاکسار تھوڑی دیر کے لیے آپ کو سلیم میر صاحب آپ کو یہاں سے ریموو کر رہا ہے کیونکہ مبارک صاحب کی میں نے بات سننی ہے. معذرت خواہ ہوں. السلام علیکم شیخ مبارک صاحب, کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا حال ہے سر, خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ. آپ فرمائیں. الحمدللہ جی ماشاءاللہ سے بہت اچھا پروگرام چل رہا ہے. دیر ہوئی ہے مجھے جوائن کیے ہوئے. جی جی فرمائیں. آپ اس سلسلے میں کچھ سوال ہے یا آپ کچھ اس بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ فرمائیں. نہیں, اس وقت تو صرف میں پروگرام دیکھ رہا تھا تو میں آن لائن ہوں. جزاک اللہ, بہت شکریہ. اچھا, نو پرابلم. نہیں کوئی بات نہیں, جزاک اللہ. پھر آپ پروگرام دیکھیں, پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی کسی جی بالکل پروگرام دیکھ رہے ہیں. جزاک اللہ. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ. جی پیارے بھائیوں, یہ ہمارے مبارک بھائی تھے. اس وقت خاکسار اگر کوئی اور دوست ہمارے ساتھ شامل ہوئے تو ہم ضرور ان کو شامل کریں گے. اس وقت اگر آپ مجھے تھوڑی سی اجازت دیں تو خاکسار حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ہیں وہ ان کے اوپر ایک جو, کیونکہ ہم جہاں تک حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا جو عشق ہے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق, وہ تو ہم نے کچھ حد تک آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے. خاکسار تھوڑا سا, تاکہ ہمارے دوست بھی زیادہ جو ہیں وہ بوریت کا شکار نہ ہوں ایک ہی موضوع کے اوپر بات کرتے کرتے, کیونکہ اس موضوع کو تو ہم بیان کرتے کرتے جو ہیں وہ سال گزر جائیں تو ہم اس کو بیان کرتے رہیں گے. خاکسار تھوڑی دیر کے لیے جو ہے وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر ایک جو الزام لگایا جاتا ہے, غلط پروپیگنڈا, جھوٹا الزام, اور وہ یہ کہ گویا نعوذ باللہ معاذ اللہ آپ جو تھے آپ نے کہیں اپنے آپ کو, اپنا مقام جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر جو ہے وہ مقام بیان کر دیا ہے. اس سلسلے میں ایک آدھا حوالہ صرف دوستوں کو دکھلانا چاہتا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے, کوئی دوست بتلا سکتے ہیں کہ ان کو یہ سکرین نظر آ رہی ہے عرفان شریعت کی؟ جی نظر آ رہی ہے. جی جی ڈاکٹر صاحب نظر آ رہی ہے. جی ٹھیک ہے. ابھی بھی نظر آ رہی ہے کہ نہیں؟ نہیں ابھی نظر نہیں. اچھا ہاں نہیں ٹھیک ہے, میں ایک منٹ میں, کیونکہ مجھے آواز نہیں آئی تھی تو میں نے اسٹاپ شیئرنگ کی آپشن جو تھی وہ ختم کر دی تھی, تو اب میں دوبارہ اسی کو دیتا ہوں. جی آپ کوئی دوست بتلائیں. جی نظر آ رہی ہے. عرفان شریعت نظر آ رہی ہے. جی جزاک اللہ. جی خاکسار جو ہے وہ چند حوالہ جات ہمارے خاص طور پہ جو غیر احمدی بھائی ہیں ان کی خدمت میں اس نیت سے دکھلانا چاہتا ہے کہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ ایک جھوٹا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے ہمارے بارے میں, حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بارے میں, اور وہ کوئی ہم غلط بیانی نہیں کرتے, نعوذ باللہ, حقیقت یہی ہے. اور بطور ثبوت میں چند حوالہ جات اس لیے آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ تقریباً وہی باتیں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے لکھی, بیان کی, ان کو تو مولوی حضرات بڑھ کے جو ہیں وہ آپ کو دکھلائیں گے, کہیں گے اوہ دیکھیں جی مرزا صاحب نے یہ لکھ دیا, او جی مرزا صاحب نے یہ لکھ دیا. لیکن اپنے بزرگوں نے جو باتیں لکھی ہیں اس کو یوں چھپاتے ہیں کہ گویا انہوں نے لکھی نہیں. اب بندہ ان سے پوچھے کہ جناب یہ کہاں کا انصاف ہے, یہ کہاں کا اسلام ہے؟ مثلا یہ جو پہلی جو بہت ہی مشہور کتاب ہے عرفان شریعت, تصنیف اعلیٰ حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی صاحب. اب یہ دیکھیں ایک بہت ہی کامن, آپ نے یہ سنا ہوگا کہ جناب کوئی ذل نہیں, کوئی بروز نہیں, یہ تو جناب ذلی بروزی مرزا صاحب نے ایسی بنا لیا. اب میں معذرت خواہ ہوں, تھوڑا سا یہ حوالہ جو ہے وہ شاید آپ کو کلیئر نظر نہ آ رہا ہو, لیکن یہ کتاب بہت مشہور ہے, کوئی بھی دوست اس حوالے کو اگر دیکھنا چاہیں تو وہ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں, یہی اعلیٰ حضرت جو ہیں وہ اپنے جو بزرگ ہیں غوث پاک جن کو یہ کہتے ہیں جی, عبد القادر جیلانی صاحب ہمارے بھی بزرگ ہیں, لیکن یہ دیکھیں کیا فرماتے ہیں ان کے بارے میں. فرماتے ہیں اگر نبوت ختم نہ ہوتی
तो हजूर गौसे पाक रजी अल्लाह ताला अन्हो नबी होते। और फिर मजीद फरमाते हैं, बेशक मर्तबा इलह रफ़ैया हजूर पर नूर रजी अल्लाह ताला अन्हो जिल्ले मर्तबा नबूवत है। ठीक है जी। और जब हम यानी हजरत मिर्जा साहब ने अपने आप को जिल्ली तौर पर मोहम्मद करार दे दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो यही उलमा हजरात इनको एतराज हो जाता है। ये यहाँ पर जिल मर्तबा नबूवत करार देते हुए उन्हीं उलमा हजरात को कभी हमारे किसी गैरमदी भाई ने ये सुना है ये कहते हुए कि गोया ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी हो गई है? यकीनन नहीं सुना होगा। ठीक है जी। अच्छा जी, इसके बाद आगे चलते हैं प्यारे भाइयों। ये किताब है एक मनाकिब अश-शेख सैयदना अब्दुल कादर। इसमें देख लें लिखा हुआ है आपने यानी हजरत सैयद अब्दुल कादर जिलानी जो है उनकी तरफ से ये जो है वो कहा जाता है कि उन्होंने ये फरमाया, आपने फरमाया खुदा की कसम ये वजूद यानी आपका वजूद हजरत अब्दुल कादर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वजूद, कहते हैं ये वजूद मेरे नाना सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वजूद है, ना कि अब्दुल कादिर का वजूद। ठीक है प्यारे भाइयों। और जब ये देखें कितना वाज़ेह तौर पर उन्होंने अपने वजूद को गोया हकीकी तौर पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद करार दिया है यहाँ पर, लेकिन आपने कभी नहीं सुना होगा कि कोई मौलवी साहब जो हैं वो इसके ऊपर इतराज़ करें। लेकिन हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की वो तहरीरात जिसमें आपने बुरूजी तौर पर ज़िल्ली तौर पर अपने आप को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करार दिया है, उसके ऊपर फौरन उलमा हज़रात को याद आ जाता है कि जनाब ये तो गुस्ताखी हो गई है, नौज़ बिल्लाह माअज़ल्लाह। इसी तरह प्यारे भाइयों मैं एक आदि और आपको दिखलाकर फिर दोस्तों की तरफ जाते हैं। अब ये देखें, ये एक किताब है जी याज़दा रसाइल। ठीक है जी। ये देख लें कि इन्होंने तस्नीफ की है जी ख्वाजा बंदा नवाज गैसुल दराज रहमतुल्लाह अलैह जी। अच्छा, उसके बाद जनाब ये क्या फरमाते हैं इसके सफ़र नंबर 21 पर, एक शख्स ने एक दकनी से पूछा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफजल हैं या सैयद मोहम्मद गैसुल दराज रहमतुल्लाह अलैह। ठीक है जी। अब जवाब सुनिएगा। फरमाते हैं उसने जवाब दिया कि हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह अगरचे पैगंबर खुदा हैं, लेकिन मखदूम सैयद मोहम्मद गैसुल दराज चीज ही और हैं। अस्तगफिरुल्लाह। देखें जी, लेकिन मखदूम सैयद मोहम्मद गैसुल दराज चीज ही और हैं। और ये देखें इसके आगे कहते हैं इससे हजरत सैयद की जात से अहले दक्कन के हुस्न अकीदत और इखलास का क़यास किया जाता है। ठीक है जी। जब वो देखें ना अपने ऊपर जब बात आती है प्यारे भैया, तो किस तरह से ये फिर बात को फिर यूं कहते हैं ना मक्खन लगा देते हैं वहाँ पे जी। बहरहाल एक आधा और हवाला खाकसार दिखलाकर फिर जो है वो दोबारा दोस्तों की तरफ जाता है। ये बहुत ही अहम एक हवाला है जी, मलफूजात हकीमुल उम्मत। और वजह ये दिखलाने की ये है प्यारे भाइयों कि आपने ये उमूमन सुना होगा कि जनाब मिर्ज़ा साहब ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो टाइटल था मिर्ज़ा साहब ने ले लिया है जी। गोया नौज़ बिल्लाह उनका कहने का मकसद ये होता है कि गोया ये हद तक के रसूल कर दिया। अब ये देखें मलफूजात में क्या लिखा है जनाब है जी। ये ज़ाहिर देवबंदी अकाबर हैं, इन्होंने लिखा है, बहुत बड़े अकाबर हैं, कोई छोटे मोटे ये नहीं है। फरमाते हैं जी, सवाल हुआ इनसे, लफ्ज़ रहमतुल लिल आलमीन मखसूस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है या हर शख्स को कह सकते हैं? जवाब, लफ्ज़ रहमतुल लिल आलमीन सिफ़त खासा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं है, बल्कि दीगर औलिया व अंबिया व उलमाए रब्बानीयीन भी मूजब रहमत आलम होते हैं। अगरचे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब में आला हैं, लिहाजा अगर दूसरे पर
اس लफ्ज को बतावील बोल देवे तो जायज़ है। तो प्यारे भाइयों, ये खाकसार ने और भी बहुत से हवाले हैं, काफ़ी हवाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हवालों की हमारी तरफ हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह भरपार होती जो है वो भरमार होती है, लेकिन फ़िलहाल खाकसार जो है वो दोबारा दोस्तों की तरफ जाकर ये जो चंद हवाला जात खाकसार ने दिखलाए हैं, अगर किसी दोस्त ने इसके ऊपर कोई कमेंट करना है तो ज़रूर करे, और इसके बाद हम बात को आगे बढ़ाएंगे। जी डॉक्टर साहब, मैं कुछ अर्ज कर जी फरमाएं। जी डॉक्टर साहब, मैं हजरत बानी जमात अहमदिया मिर्जा गुलाम साहब कादियानी अलैहिस्सलाम के एक और इक़्तिबास आपके सामने रखता हूँ, अवामुन्नास के सामने रखता हूँ कि वो खुद फैसला करें कि मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की ज़ात पर जो इल्ज़ाम लगता है कि अकीदे पर जो इल्ज़ाम लगता है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हत्या करते हैं, शान में गुस्ताखी करते हैं, वो क्या अल्फाज बयान करते हैं। हजूर ये बात बयान फरमाते हैं, मुखालफीन ने हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बेशुमार बहतान गढ़े हैं और अपने इस दजल के जरिया एक खल्क़े कसीर का गुमराह करके रख दिया है। मेरे दिल को किसी चीज ने कभी इतना दुख नहीं पहुंचाया जितना कि इन लोगों के इस हंसी ठट्ठा ने पहुंचाया है, जो वो हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में करते रहते हैं। इनकी दिल आजार तानो तशनी ने जो वो हजरत खैरुल बशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते वल सिफात के खिलाफ करते हैं, मेरे दिल को सख्त जख्मी कर रखा है। खुदा की कसम, अगर मेरी सारी औलाद और औलाद की औलाद और मेरे सारे दोस्त और मेरे सारे मुआविन मददगार मेरी आंखों के सामने कत्ल कर दिए जाएं और खुद मेरे हाथ और पांव काट दिए जाएं और मेरी आंख की पुतली निकाल फेंकी जाए और मैं अपनी तमाम मुरादों से महरूम कर दिया जाऊं और अपनी तमाम खुशियों और तमाम आसाइशों को खो बैठूं, तो इन सारी बातों के मुकाबल पर भी मेरे लिए ये सदमा ज्यादा भारी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसे नापाक हमले किए जाएं। बस ए मेरे आसमानी आका, तू हम पर अपनी रहमत और नुसरत की नजर फरमा और हमें इस इब्तलाए अजीम से निजात बख्श। तर्जमा अरबी इबारत आईना कमलाते इस्लाम सफ़ा 15। अब इसमें मिर्जा साहब ने किस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार फरमाया है कि मैं अपने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर जो मुखालफीन इस्लाम एतराज़ करते हैं, जो हंसी ठट्टा करते हैं, उस एतराज़ से, उस हंसी ठट्टे से मेरे दिल को इस कदर रंज पहुंचा है कि अगर उससे मेरी औलाद और औलाद की औलाद भी मर जाए तो मुझे इस चीज़ का भी इतना सदमा नहीं है जितना उनकी इल्ज़ामात से और उनके एतराज़ात से सदमा है। ये मुखालफीन पता नहीं किस मुंह से हज़रत बानी जमाती अहमदिया मिर्जा गुलाम साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर इस तरह के इल्ज़ामात लगाते हैं। मैं आप इस बात का यहाँ पे एक और हजूर की किताब से वजाहत करता हूँ कि जो ये कहते हैं कि नौज़ुबिल्लाह मिर्जा साहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौज़ात से बढ़कर अपने मौज़ात बयान किए हैं, ये लिखे हैं, या गोया उन्होंने इस तरह बात लिखी है कि मेरे मौज़ात जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौज़ात से ज्यादा है। तो इस बारे में हमें ये देखना है कि बानी जमात अहमदिया ने इस बारे में क्या तहरीर लिखी है, क्योंकि हमारे लिए मुखालफीन की तहरीरात तो हुज्जत नहीं हो सकती। हाँ, अगर वो कोई ऐसी तहरीर पेश करते हैं कि जिसमें ये लिखा हुआ हो कि मिर्जा साहब ने ये बात बयान की हो कि मेरे मौज़ात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माज़ल्लाह ज्यादा है, तो फिर उनका बात दुरुस्त है कि वाकई मिर्जा साहब ने इस तरह की तहरीर लिखी है। हजूर ये बात बयान फरमाते हैं, हमारे सैयद व मौला हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस कदर खुदा ताला की तरफ से निशान और मौज़ात मिले वो सिर्फ उस जमाने तक महदूद न थे, बल्कि क़यामत तक उनका सिलसिला जारी है। और पहले जमाने में जो कोई नबी होता था वो किसी गुज़श्ता नबी की उम्मत नहीं कहलाता था, गो उसके दीन की नुसरत करता था और उसको सच्चा जानता था, मगर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एक खास फख्र दिया गया है कि वो इन मानों से खातमुल अंबिया है कि एक तो कमालात नबूवत उन पर ख़त्म है और दूसरा ये कि उनके बाद कोई नई शरीयत लाने वाला रसूल नहीं और ना कोई ऐसा नबी है जो उनकी उम्मत से बाहर हो, बल्कि हर एक को जो शर्फ़ मुकालमा इलाहिया मिलता है वो उन्हीं के फैज़ और उन्हीं की वसातत से मिलता है और वो उम्मती कहलाता है, ना कोई मुस्तकिल नबी। और रजू खलाइक और कबूलियत का ये आलम है कि आज कम से कम 20 करोड़ हर तबके के मुसलमान आपकी गुलामी में कमर बस्ता खड़े हैं। और जब से खुदा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया है, बड़े बड़े जबरदस्त बादशाह जो एक दुनिया को फतह करने वाले थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर अदना गुलामों की तरह गिर रहे हैं। और उस वक्त के इस्लामी बादशाह भी जलील चाकरों की तरह
जनाब की खिदमत में अपने तई समझते हैं और अपने और नाम लेने से तक से उतर आते हैं। ये हजूर की किताब रूहानी खजाइन जिल्द 23 सफ़ा नंबर 380 और 81 की तहरीर है कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौज़ात के मतलब हजूर जी ये बात बयान फरमा रहे हैं कि उनके मौज़ात सिर्फ उस ज़माने में नहीं है, ज़माने तक नहीं थे, बल्कि उनके मौज़ात आज भी ज़ाहिर हो रहे हैं और क़यामत तक भी ज़ाहिर होते रहेंगे। और हजूर ने एक और मकाम पे ये बात बयान फरमाई कि मेरे मौज़ात भी असल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौज़ात हैं। तो गोया हजूर तो अपने आप को ये कह रहे हैं कि मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, असल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही मौज़ात हैं। जी जी बिल्कुल। जज़ाकल्लाह जलीला भाई। मैं खासकार जो है हमारे सलीम मीर भाई को उनसे एक सवाल करना चाहता है। सलीम भाई आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी बिल्कुल आ रही है, जज़ाकल्लाह। अच्छा, खासकार ये सिर्फ आपसे पूछना चाहता है, आपने हम तकरीबन घंटे से ऊपर हमारा प्रोग्राम अब हो चुका है कि आखिर क्या वजह है कि एक तरफ हम देखते हैं जब हम असल तहरीरात पढ़ते हैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की, आपकी ना सिर्फ ये कि तहरीरें हमें ये बतलाती हैं कि किस तरह आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक़ सादिक़ थे, और इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि आपके जो काम हैं जो आपने इस्लाम के हक में किए, मसलन हिंदुओं के चाहे वो हिंदू हो, ईसाई हो, कोई भी मज़हब हो, चाहे मोतदीन हो, आपका इल्म कलाम आपने इस्लाम के हक में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में लिखा, इतनी ज़ख़ीम किताबें लिखी। सवाल मेरा ये है कि आखिर क्या वजह है कि जो हमारे गैर अहमदी उलमा हज़रात हैं वो क्यों इस बात को बहुत जो है वो लोगों के सामने इस तरह से पेश करते हैं कि गोया नौज़ बिल्लाह माज़अल्लाह हज़रत मिर्ज़ा साहब वो कोई गुस्ताख थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, या आपने कोई अलहदा कोई एक मज़हब बना लिया, क्या वजह है उसकी? जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया थोड़ा इस बात पर रोशनी डालने के लिए। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है कि जब ये सारी बातें जो हम बता रहे हैं मुख्तलिफ दोस्त इस तरह हैं, तो फिर गैर अहमदी जो बातें करते हैं उसकी क्या वजह है? उसकी वजह ये है कि जिस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में बताया कि मैं ज़मीन में खलीफा बनाने लगा हूँ फरिश्तों को, उस वक्त जो वाक़या अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान किया है वो क़यामत तक के आने वाले सब वाक़यात को एक छोटे से वाक़ये में अल्लाह ताला ने जो है वो समो दिया है। उसमें जिस तरह अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं अपना नुमाइंदा आदम को दुनिया में भेजने लगा हूं और ऐ फरिश्तों तुम इसको सजदा करो, तो शैतान ने तकब्बुर किया। अगर आप कुरान करीम को शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ जाएंगे तो खुदा ताला मुख्तलिफ अंबिया के आने पर जो उनके मुखालफीन के इनकार की सबसे बड़ी वजह बताता है, उसमें सबसे पहली वजह जो है वो तकब्बुर है। शैतान ने कहा कि मुझे तूने आग से बनाया है, इसको मिट्टी से बनाया है, मैं इसे सजदा नहीं करूंगा। तो फिर अल्लाह ने कहा कि जा तू मरदूद है, तू लानती है, तुझे खुदा ताला का कुर्ब कभी नसीब नहीं हो सकता क्योंकि तुमने मेरे हुक्म का इनकार किया है। फिर उस शैतान ने अल्लाह ताला को चैलेंज किया कि मैं क़यामत तक तू दुनिया में हिदायत देने वाले भेजता रहेगा, मैं गुमराह करने वाले साथी अपने ढूंढता रहूंगा और उनके जरिए तेरे जो हिदायत लेकर लोग आएंगे उनके मानने वालों को भी तंग करूंगा और जो मुखालिफ लोग होंगे उनको भी मैं मजीद गुमराह करूंगा, उनके दिल में शकूक व शुबहात पैदा करूंगा। इसी तरह कुरान करीम में अल्लाह ताला एक जगह फरमाता है कि जिस तरह अल्लाह ताला अपने नेक बंदों की तरफ वही करता है, इसी तरह शैतान भी अपने जो उसके साथी हैं जो उसकी तरह मरदूद होते हैं उनको वही करता है, और वो उसके साथी बनकर उस खुदा ताला की तरफ से आए हुए बंदे की मुखालफत करते हैं ताकि वो शैतान के उस मिशन को जारी रख सकें जो उसने खुदा ताला से चैलेंज किया था। तो ये जंग जो है ये चूंकि हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने जिस तरह फरमाया था कि ये आखिरी जंग है, आज तक जितने भी अंबिया आए दुनिया में उन्होंने इस वक्त से डराया था लोगों को कि दज्जाल जब आएगा, तो वो दज्जाल दज्जल से निकला है, उसका मतलब है धोखा देने वाला, और दज्जाल जो है वो उसका मतलब है बेइंतहा धोखे देने वाला। तो ये दज्जाल जो है ये किसी एक बंदे का नाम नहीं, ये इन सारी सूरत हालों का जो हक के खिलाफ लड़ती हैं, वो हक कहीं भी हो,
ظاہری بات ہے کہ اسلام حق ہے, قرآن حق ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حق ہیں, اور جو ان کی اصل تعلیم ہے وہ حق ہے. جب بھی کوئی اصل تعلیم پیش کرنے کی کوشش کرے گا تو دجال جو ہے اس کے دجالی نظام کو, اس کی دجالی قوتوں کو, شیطان کو نقصان پہنچے گا, اور وہ اپنے لوگوں کی طرف وہی کرے گا کہ تم اس کی مخالفت کرو. تو ہم بھی اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کو جو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اس نے کہا تھا کہ جب بھی تمہارے پاس ہدایت آئے تم نے اس کو قبول کرنا ہے اور اس کی پیروی کرنی ہے, اور جو بھی اس کی پیروی کرے گا اس کو کوئی خوف نہیں ہوگا. ہم بھی اس آواز پر لبیک کہتے ہوئے, جب کسی بلانے والے کی آواز آئی تو ہم نے اس پر لبیک کہا ہے, اور ایک تو ہم خود اس کو مانتے ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان باتوں پر عمل کریں جو اس کے ذریعے ہم تک پہنچی ہیں. دوسرا, ہم جو اس کے خلاف دجالی مشن ہے اور شیطان کے جو کرندے ہیں وہ جو مشن چلاتے ہیں, ہمارا یہ کام ہے کہ ہم اس مشن کے خلاف اس اصل تعلیم کو پیش کریں, اس اصل حقیقت کو پیش کریں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, اور حق کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب حق آتا ہے تو باطل بھاگ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم حق کو باطل کے سر پر اس طرح پٹک کے مارتے ہیں کہ اس کو توڑ کے رکھ دیتے ہیں. تو میں اسی سلسلے میں آپ نے سب دوستوں نے جو ہے وہ جو نثر ہے وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی سنائی ہے. میں تھوڑا سا ایک منظوم کلام کے اندر سے تحت اللفظ ہی تھوڑا سا سناؤں گا, کیونکہ ایک جو منظوم کلام ہوتا ہے اس کا اثر نثر سے تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے. نثر میں بھی اثر ہوتا ہے لیکن منظوم کلام تحت اللفظ میں اس کا ایک اپنا اثر ہوتا ہے. اور یہ بھی بتانا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ جس بندے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ انگریزوں کا ایجنٹ تھا معاذ اللہ, اور یہ اسلام کی دشمنی کے لیے آیا تھا, وہ اسلام کے دشمنوں کو اور اسلام کے مخالفوں کو اسلام, قرآن اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں کیا فرما رہا ہے, یہ سکھوں کے بارے میں, جو سکھوں کے گرو تھے ان کے حالات کے اندر اسلام اور قرآن اور اللہ کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرماتے ہیں, وہ میں تھوڑا سا پڑھ کے سناؤں گا, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں. آپ فرماتے ہیں, یہ میں اندر سے میں نے مختلف حصے لیے ہیں, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو اس شاک اس ذات کے ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ڈر ڈر کے جاں کھوتے ہیں, وہ اس یار کو صدق دکھلاتے ہیں, اسی غم میں دیوانہ بن جاتے ہیں, وہ جاں اس کی راہ میں فدا کرتے ہیں, وہ ہر لحظہ 100 طرح مرتے ہیں, وہ کھوتے ہیں سب کچھ بصدق و صفا مگر اس کی ہو جائے حاصل رضا. خدا کے جو ہیں وہ یہی کرتے ہیں, وہ لعنت سے لوگوں کی کب ڈرتے ہیں, وہ ہو جاتے ہیں سارے دلدار کے, نہیں کوئی ان کا بجز یار کے, وہ جان دینے سے بھی نہ گھبراتے ہیں کہ سب کچھ وہ کھو کر اسے پاتے ہیں, وہ دلبر کی آواز بن جاتے ہیں, وہ اس جان کا کہ ہم راز بن جاتے ہیں, وہ ناداں جو کہتا ہے در بند ہے, نہ الہام ہے اور نہ پیوند ہے, نہیں عقل اس کو نہ کچھ غور ہے, اگر وید ہے یا کوئی اور ہے, یہ سچ ہے کہ جو پاک ہو جاتے ہیں خدا سے خدا کی خبر لاتے ہیں, اگر اس طرف نہ آوے خبر تو ہو جائے یہ راہ زیر و زبر, طلبگار ہو جائیں اس کے تباہ, وہ مر جائیں دیکھیں اگر بند راہ, مگر کوئی معشوق ایسا نہیں کہ عاشق سے رفتہ ہو یہ بغضوں کی, خدا پر تو پھر یہ گماں عیب ہے کہ وہ راہم و عالم الغیب ہے, اگر وہ نہ بولے تو کیوں کر کوئی یقین کر کے جانے کہ ہے مختفی, وہ کرتا ہے خود اپنے بھگتوں کو یاد, کوئی اس کے راہ میں نہیں نامراد, وہ انکار کرتے ہیں الہام سے کہ ممکن نہیں خاص اور عام سے, یہی سالکوں کا تو تھا مدعا, اسی سے تو کھلتی تھیں آنکھیں ذرا, اگر یہ نہیں پھر تو وہ مر گئے کہ بے سود جاں کو فدا کر گئے. پھر فرماتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں یہ کوچہ مسدود ہے, تلاش اس کی عارف کو بے سود ہے, وہ غافل ہے رحماں کے اس داب سے کہ رکھتا ہے وہ اپنے احباب سے, اگر ان کو اس راہ سے ہوتی خبر, اگر صدق کا کچھ بھی رکھتے اثر, تو انکار کو جانتے جائے شرم, یہ کیا کہہ دیا وید نے ہائے شرم, نہ جانا کہ الہام ہے کیمیا, اسی سے تو ملتا ہے گنجے لقا, اسی سے تو عارف ہوئے بادہ نوش, اسی سے تو آنکھیں کھلی اور گوش, یہی ہے کہ نائب ہے دیدار کا, یہی ایک چشمہ ہے اسرار کا, اسی سے ملے ان کو نازک علوم, اسی سے تو ان کی ہوئی جگ میں دھوم, خدا پر خدا سے یقین آتا ہے, وہ باتوں سے ذات اپنی سب جاتا ہے. پھر آخر میں یہ 3-4 اشعار اور پڑھوں گا. فرماتے ہیں کہ کوئی یار سے جب لگاتا ہے دل
تو باتوں سے لذت اٹھاتا ہے دل کہ دلدار کی بات ہے ایک غذا، مگر تو ہے منکر تجھے اس سے کیا، نہیں تجھ کو اس راہ کی کچھ بھی خبر، تو واقف نہیں اس سے اے بے ہنر، وہ ہے مہربان و کریم و قدیر، قسم اس کی نہیں ہے نظیر، جو ہوں دل سے قربان رب جلیل، نہ نقصان اٹھاویں نہ ہوویں ذلیل۔ پھر فرماتے ہیں کہ دین خدا دین اسلام ہے، جو ہو منکر اس کا بد انجام ہے، محمد وہ نبیوں کا سردار ہے کہ جس کا عدو مثل مردار ہے۔ تو یہ ہے مختصر سا منظوم کلام، اور آپ کو پتہ ہے کلام بے شمار کلام ہے، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ اگر ہم اس کو پڑھتے رہیں تو اس پہ لمبا وقت چاہیے، تو وہ انشاءاللہ مختلف وقتوں میں ہم اس کو سنا سکتے ہیں۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں نثر میں ایک پیرا پڑھ دوں، ختم نبوت، اس میں چونکہ ذکر آتا ہے ختم نبوت کا، اور جس پہ یہ ہمارے خلاف سارا کاروبار ان کا چلتا ہے، اور ہمارے پروگرام کا نام بھی خاتم النبیین مناظرہ ہے۔ تو اس سلسلے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا ایک اقتباس ہے جس میں پھر یہ ساری باتیں آتی ہیں کہ اسلام خدا تعالیٰ کی ذات، خدا کا کلام یعنی قرآن، اور اس کا نبی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ان سب کی صداقت۔ فرماتے ہیں کہ ختم نبوت کی حقیقت، اس کا ٹائٹل ہے جاننا چاہیے کہ خدا تعالیٰ نے اپنے تمام نبیوں اور نبوتوں اور رسالتوں کو قرآن شریف اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ختم کر دیا ہے، اور ہم محض دین اسلام کے خادم بن کر دنیا میں آئے ہیں، اور دنیا میں بھیجے گئے نہ اس لیے کہ اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دین بناویں۔ ہمیشہ شیاطین کی راہ زنی سے اپنے تئیں بچانا چاہیے، اور اسلام سے سچی محبت رکھنی چاہیے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو پھیلانا چاہیے۔ ہم خادم دین اسلام ہیں، اور یہی ہمارے آنے کی علت گائی ہے، اور نبی اور رسول کے لفظ استعارہ اور مجاز کے رنگ میں ہیں۔ رسالت لغت عرب میں بھیجے جانے کو کہتے ہیں، اور نبی یہ ہے کہ خدا سے علم پا کر پوشیدہ باتوں یا پوشیدہ حقائق اور معارف کو بیان کرے۔ سو اس حد تک مفہوم کو ذہن میں رکھ کر دل میں اس کے معنی کے موافق اعتقاد کرنا مذموم نہیں، مگر چونکہ اسلام کی اصطلاح میں نبی اور رسول کے یہ معنی بھی ہوتے ہیں کہ وہ کامل شریعت لاتے ہیں، یا بعض احکام شریعت سابقہ کو منسوخ کرتے ہیں، یا نبی سابق کی امت نہیں کہلاتے، اور براہ راست بغیر استفاضہ کسی نبی کے خدا تعالیٰ سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس لیے ہوشیار رہنا چاہیے کہ اس جگہ بھی یہی معنی سمجھ نہ لیے جائے، کیونکہ ہمارے کوئی کتاب بجوز قرآن شریف کے نہیں، اور ہمارا کوئی رسول بجوز محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نہیں ہے، اور ہمارا کوئی دین بجوز اسلام کے نہیں ہے، اور ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم الانبیاء اور قرآن شریف خاتم الکتب ہے۔ سو دین کو بچوں کا کھیل نہیں بنانا چاہیے، اور یاد رکھنا چاہیے کہ ہمیں بجوز خادم اسلام ہونے کے اور کوئی دعویٰ بالمقابل نہیں ہے، اور جو شخص ہماری طرف یہ منسوب کرے وہ ہم پر افترا کرتا ہے۔ ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے فیض برکات پاتے ہیں، اور قرآن کے ذریعے ہمیں فیض معارف ملتا ہے۔ سو مناسب ہے کہ کوئی شخص اس ہدایت کے خلاف کچھ بھی دل میں نہ لاوے، ورنہ خدا تعالیٰ کے نزدیک اس کا جواب وہ ہوگا کہ اگر ہم اسلام کے خادم نہیں ہیں تو ہمارا سب کاروبار عبث اور مردود اور قابل مواخذہ ہے۔ والسلام۔ یہ خط ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی طرف سے لکھا گیا 7 اگست 1899 کو، مکتوبات احمدیہ جلد پنجم نمبر 4 کے صفحہ 102، 3 اور 4 سے میں نے پڑھ کے سنایا ہے۔ بہت بہت شکریہ جی، جزاک اللہ۔ جی جزاک اللہ سمیع بھائی۔ دوستوں نے، خاص طور پر ہمارے جو غیر احمدی دوست ہیں، انہوں نے یہ بات بھی بارہا سنی ہوگی، اور اس طرح کے جو ہیں وہ باتیں سنی ہوگی کہ گویا جناب کوئی قادیانیت لے کر آئے، ایک نیا مذہب جو ہے وہ مرزا غلام احمد قادیانی جو ہیں وہ لے کر آئے، انہوں نے ایک نئے مذہب کی بنیاد رکھ دی جو کہ کوئی نعوذ باللہ اسلام کے مقابل پر مذہب ہے، یعنی جتنے منہ اتنی باتیں۔ اس سلسلے میں ایک تو بہت چھوٹا سا ایک خاکسار ایک نقطہ جو ہے وہ بیان کر کے پھر جناب اعظم سیفی صاحب کی طرف جائے گا۔ وہ یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام آپ اپنے ایک شعر میں فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے، تیرے منہ ہی کی قسم میرے پیارے احمد، تیری خاطر سے یہ سب بار اٹھایا ہم نے۔ نقطہ یہ ہے پیارے بھائیو
کہ ایک طرف غیر احمدی علماء حضرات ہیں جو کہ جماعت احمدیہ مسلمہ کے بارے میں یہ جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ گویا یہ کوئی نیا مذہب آ گیا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم نے حضرت مرزا غلام محمد قادیانی علیہ السلام کو امام مہدی اور مسیح موعود مانا ہے، مقابلتاً نہیں مانا۔ یہ آپ لوگوں کی، ہمارے غیر احمدی بھائیوں کی غلط فہمی ہے اور ان کو جھوٹے طور پر بتلایا جاتا ہے۔ خدا کی قسم اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں نہ ہوتی تو ہم کبھی بھی حضرت مرزا غلام محمد قادیانی علیہ السلام کو جو ہے وہ مسیح موعود اور مہدی موعود اور امام مہدی نہ مانتے۔ اور ایک اور چھوٹی سی بات عرض کر کے پیارے بھائیوں، ہم نے جب مانا تو آپ دیکھ لیں ہم کتنی سختیاں برداشت کرتے ہیں، کتنے مصائب برداشت کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو انکار کرتے ہیں وہ تو انکار کرنے کی وجہ سے اپنے کاروبار بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کتنا بڑا فرق ہے، وہ وہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لے کر پیٹ پوجا کر رہے ہیں، ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں اس پیارے وجود حضرت مرزا غلام محمد قادیانی علیہ السلام کو امام مہدی مان کر مارے کھاتے ہیں، اذیتیں برداشت کرتے ہیں، ہر بار ہمارا جو ہے ان کو لوٹے جاتے ہیں، شہادتیں ہم برداشت کر رہے ہیں الحمدللہ۔ تو یہ بہت بڑا فرق ہے، دونوں فریق وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن دونوں کا جو اینڈ رزلٹ ہے وہ آپ کو بتلا دے گا کہ انشاءاللہ اگر آپ صدق کے دل سے دیکھیں کہ کون حقیقت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والا ہے۔ اور محترم اعظم صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آواز آ رہی ہے۔ جی میرا ایک جی آپ کچھ عرض فرمانا چاہیں گے یا میں کوئی چھوٹا سا سوال کر لوں؟ جی میں پہلے تھوڑا سا کچھ عرض کرنا چاہتا تھا۔ جی فرمائیں۔ تو آخر میں آپ نے بات کہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مسیح مہدی کے آنے کی بشارت دی تھی، تو جماعت احمدیہ نے یا ہم لوگوں نے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام وہ مسیح مہدی مانا ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشگوئی کے مطابق ہی مانا ہے۔ تو جو مصائب پھر ہمیں دیے جاتے ہیں غیر احمدی صاحبان کی طرف سے، وہ تو بہرحال کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہے، اب تو تمام دنیا اس کی گواہ ہو گئی ہے، جیسا کہ پاکستان میں مظالم کیے جاتے ہیں۔ تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر بھی اسی طرح کے ظلم و ستم یہ لوگ کیا کرتے تھے، جس کے یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا ایک شعر بیان کیا ہے اپنی، اس میں کہتے ہیں کہ کافر و ملحد و دجال ہمیں کہتے ہیں، نام کیا کیا غم ملت میں رکھایا ہم۔ تو بہرحال یہ تو بات تھی آپ کے اس بات سے تعلق رکھنے والی جو آپ نے بھی بیان کری۔ آپ نے جو ہے نا وہ پہلے ایک بات کہی تھی کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو یہ کہا ہے کہ میری جو نبوت ہے وہ ذلی نبوت ہے، میں ذلی نبی ہوں، اس کو یہ لوگ تمسخر میں اڑاتے ہیں، حالانکہ ان الفاظ کی گہرائی میں نہیں جاتے کہ آخر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو الفاظ استعمال کیے ہیں ذل کے، یہ کوئی ایسے الفاظ تو نہیں ہے جو پہلے جنم جو ہے نا وہ سابق جو علماء گزرے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے، انہوں نے استعمال نہ کیے ہوں اپنی کتابوں میں، انہوں نے بھی کیے ہیں، لیکن وجہ کیا ہے یہ الفاظ استعمال کر دی؟ آخر یہ الفاظ استعمال کیوں دیے؟ ان کے پیچھے ایک بہت گہری حکمت ہے۔ یہ بات سبھی مانتے ہیں، ہمارے غیر احمدی صاحبان علماء بھی مانتے ہیں اس بات کو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے بغیر اس امت میں نہ کوئی درجہ مل سکتا ہے، نہ کوئی مقام مل سکتا ہے۔ اس دنیا میں اگر کسی شخص کو کوئی درجہ چاہیے، کوئی مقام چاہیے، تو لازم ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرے، کیونکہ اس امت کا اگر اصل کچھ ہے تو وہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے اس امت میں اب جو بھی انعام ملے گا، جو بھی مقام ملے گا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض سے ملے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ملے گا، براہ راست نہیں مل سکتا ہے۔ وہ چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض سے ملے گا، لہٰذا ذل تو ہو سکتا ہے، اصل نہیں ہو سکتا۔ اصل اگر کچھ ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔
تو یہ دیکھیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اپنی نبوت کو ذلی نبوت کہا ہے، اس طرح کہہ کر تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بیان کیا ہے. بس فرق یہ ہے کہ کوئی سمجھنے والا تو ہو، وہ سمجھے تو صحیح یہ جو الفاظ استعمال کیے ہیں آخر یہ کیوں استعمال کیے ہیں، وجہ کیا ہے. جب کوئی شخص اس طرح کے الفاظ استعمال کرتا ہے اس کی بات کہنے کا مطلب کیا ہوتا ہے. لیکن یہ لوگ ان باتوں کو تمسخر میں لے کر چلے جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ وہ ذلی نبی کہا ہے تو مرزا صاحب ڈپلیکیٹ نبی تھے. اچھا، دوسری بات پھر جو آپ نے بتائی تھی وہ ان کے ایک بہت بڑے امام ہیں امام رضا خان صاحب، ان کے حوالے سے بھی آپ نے کیا جو ہے وہ باتیں بتائی تھی، تو میں ایک دو بات اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ان کے امام تھے بریلویوں کے، اور جن کی شان میں ایک لفظ بھی سننا یہ گوارا نہیں کرتے، حالانکہ صحابہ کو اگر کوئی کچھ کہہ رہا ہے تو یہ سن لیتے ہیں، لیکن اگر ان کے امام رضا خان صاحب کے اوپر کوئی انگلی اٹھاتا ہے تو یہ لوگ جو ہے نا وہ مارنے مرنے پر جو ہے نا وہ اتارو ہو جاتے ہیں. وہ اپنی کتاب فتاوی افریقہ کے مسئلہ نمبر 80 میں بیان کرتے ہیں کہ حضور پرنور سیدنا غوث اعظم حضور اقدس و انور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث کامل و نائب و تامہ و آئینہ ذات ہیں، کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم ماں اپنی جمی صفات و جمال و جلال و کمال و افضال کے ان میں متجلا ہیں. یہ ہے غوث اعظم. یہ شکریہ جایا صاحب، آپ نے جو ہے نا وہ دکھا بھی دیا اس کو. یہ ہے ان کا کہنا اپنے جو ہے نا وہ ولیوں کے تعلق سے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید ان کا عقیدہ یہ ہے، یا عقیدہ تو ان کا کچھ اور ہے، لیکن عوام میں چونکہ اپنا رسوخ قائم رہے، انہوں نے جو ہے نا وہ ختم نبوت کا لبادہ پہنے رکھا کہ میں ہر قسم کی نبوت کو بند سمجھتا ہوں. ورنہ جو امام رضا خان صاحب کی جو ان کے امام ہیں، ان کی جو تحریرات ہیں ان سے تو بالکل ایک دم واضح ہے کہ انہوں نے کوئی کسر چھوڑی ہی نہیں ہے اس بات کو ماننے میں کہ یہ غوث اعظم کو جو ہے وہ نبی مانتے ہیں. کہتے ہیں کہ جمی صفات و کمالات کو، یعنی جتنی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات ہیں، جیسے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ہے خاتم النبیین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت رحمت للعالمین ہے، شافعی ہے، یہ سب صفات جو ہے نا وہ غوث اعظم کے اندر موجود ہیں. اور پھر دوسری طرف غوث اعظم کا یہ قول کہ یہ میرا وجود نہیں بلکہ میرے نانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود ہے، یعنی وجود کے لحاظ سے بھی اور صفات کے لحاظ سے بھی. تو اب کیا یہ لوگ کہیں گے کہ غوث اعظم جو ہے وہ نبی ڈپلیکیٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے؟ نعوذ باللہ. کیونکہ ساری چیزیں تو آ گئی ان کے اندر، وجود بھی آ گیا ہے اور صفات بھی آ گئی ہیں. اب بچا کیا ہے؟ یہی تو دو چیزیں ہوتی ہیں، وہ دونوں موجود. لیکن یہ اپنے علماء کی باتیں نہیں بتاتے ہیں عوام کو، بس جماعت احمدیہ کو چونکہ ان کو بدنام کرنا ہوتا ہے، جماعت احمدیہ کی تحریرات ان کے سامنے پیش کرتے ہیں، حالانکہ مطلب بھی کچھ اور ہوتا ہے. اچھا، اسی طرح کہ ایک اور جو ہے وہ ختم نبوت کے مجاہدین ہیں جن پر بڑا فخر ہے ان کو، وہ ہے پیر مہر علی شاہ گولڈروی. یہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں ہی تھے، مخالفین میں تھے. ان کے متعلق بھی عجیب عجیب قصے جو ہے نا وہ انہوں نے کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں، آپ نے پڑھے بھی ہوں گے کہ یہ تو شیر ہی بننے والے تھے بھرے مجموعے میں، وہ تو کسی بندے نے پیچھے سے ہاتھ رکھ دیا پیر مہر علی شاہ گولڈروی صاحب کے کندھے پر، ورنہ بال وغیرہ شیر کی طرح ان کے نکل آئے تھے. تو کہتے ہیں وہ ہاتھ رکھ دیا تو یہ ذرا تھوڑا ٹھنڈے ہو گئے، ورنہ اس دن انہوں نے بھرے مجموعے میں شیر بن ہی جانا تھا، کیونکہ شرط ہی یہ لگائی تھی مرزا صاحب سے نبوت اپنی ثابت کرنے کے لیے. شرط ہی یہ لگائی تھی کہ اگر آپ نبی ہیں تو آپ شیر بن کر مجھے کھا جائیے، اور اگر آپ منع کرتے ہیں تو آپ مجھے کہیے میں جو ہوں نا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں، میں ولی اللہ ہوں، میں شیر بن کر آپ کو کھا جاتا ہوں. تو کہتے ہیں کہ بس یہ شیر بن کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو کھانے والے ہی تھے کہ پیچھے سے کسی نے ہاتھ رکھ دیا. تو یہ مرتبہ ہے ان کا پیر مہر علی شاہ گولڈروی کے تعلق سے، ہمارے غیر احمدی صاحبان کا. ان کی جو شاعرانہ ان کا جو کلام ہے پیر مہر علی شاہ گولڈروی صاحب کا، وہ ایک جگہ وہ جمع ہے، کتاب عرفان اس کا نام ہے. اس میں وہ کہتے ہیں کہ مہر علی ہے حب نبی، اور حب نبی ہے مہر علی. یعنی مہر علی سے محبت کی تم نے
تو گویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی تو گویا تم نے پیر مہر علی شاہ گولڈروی سے محبت کی۔ یہ کہتے ہیں کہ مہر علی ہے حب نبی اور حب نبی ہے مہر علی، لحمہ کا لحمہ جسم کا جسمی، فرق نہیں مابین پیا۔ تو کہتے ہیں کہ میری چمک دمک میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چمک دمک میں، میرے وجود میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود میں کوئی فرق نہیں ہے، یعنی وہ اپنے وجود کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود قرار دیتے ہیں۔ ایسے شخص کے تعلق سے ان کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ ہمارے امام ہیں، یہ ولی اللہ ہیں، یہ مجاہدین میں شامل ہے ختم نبوت کے، انہوں نے بڑی قربانیاں کی۔ لیکن اگر یہی بات حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ میں ذاتی طور پر نبی ہوں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض سے فیض حاصل کیا ہے، تو یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر کفر کے فتوے لگاتے ہیں۔ تو یہ ہے ان لوگوں کا انصاف۔ حالانکہ جس نبی کی طرف یہ اپنی نسبت کرتے ہیں اس کا یہ کہنا ہے کہ حق بات کہو خواہ وہ تمہارے خلاف بھی جائے۔ جی جزاک اللہ عظیم صفی بھائی، آپ نے بہت ہی تفصیلاً یہ جو ہے یہ بات حق بات جو ہے وہ آپ نے بتلائی، اور یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے جو غیر احمدی بھائی ہیں وہ بدقسمتی کے ساتھ، اس کو آپ منافقت کہہ لیں، اس کو آپ دوگلی پالیسی کہہ لیں، آپ اس کو جو مرضی نام دیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ ان لوگوں نے دوہرے معیار بنائے ہوئے ہیں۔ جب وہ اپنے جو اکابرین ہیں ان کی تحریریں پڑھتے ہیں، ان کی تحریریں عوام کے سامنے لے کر آتے ہیں، اگر یہ چھپائیں نہ تو یہ بھی تو بات تحریریں تو یہ حضرات چھپا لیتے ہیں، لیکن جب پڑھتے ہیں تو پھر واہ واہ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ اور جب وہ اسی سے ملتی جلتی تحریریں پیارے بھائیوں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جب یہ دیکھتے ہیں تو ان کے منہ سے جھاگ نکلنی شروع ہو جاتی ہے، غصہ سے برا حال ہو جاتا ہے، عوام کے مجمع میں پھر یہ عجیب و غریب یہ حرکات کرتے ہیں، عجیب و غریب دعوی پروپیگنڈا الزامات لگاتے ہیں۔ کیا یہ منافقت نہیں؟ کیا یہ دوغلی پالیسی نہیں؟ کیا اسلام ہمیں اور ان جو ہے ہم میں سے کسی کو کسی بات کی اجازت دیتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ پیارے بھائیوں، وقت جو ہے وہ 1.5 گھنٹے سے زیادہ ہو چکا ہے۔ مبارک بھائی اور جری بھائی، اگر آپ نے کوئی بات جلدی سے 1 منٹ میں کہنی ہے تو کہہ لیں، اس کے بعد خاکار اس پروگرام کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، میں صرف چھوٹی سی بات عرض کرنا چاہتا ہوں۔ جو آپ سب نے یہاں واقعات بیان کی ہیں دوسرے ان کے اکابرین کے، تو ان کے حوالے سے یہ میں صرف ایک نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام نبوت سے پہلے ان کی آنکھ کا تارا تھے۔ کیا تھے؟ ان کے علماء کہتے ہیں کہ ہماری آنکھ کا تارا تھے، اور ان کے بزرگ کہتے ہیں، ان کے جو جن کو یہ بہت ہی بڑا مانتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم وضو قرآنہ جو ہے وہ باعث ثواب سمجھتے تھے۔ تو بالکل اسی طرح جو یہ اپنے اکابرین کو مانتے ہیں، بالکل اسی طرح وہی رتبہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کو یہ دیا کرتے تھے۔ اس حقیقت کو یہ جھٹلا نہیں سکتے۔ فرق کہاں پیدا ہوا؟ فرق وہاں پیدا ہوا کہ جس جگہ پہ تمام انبیاء کی جو تاریخ ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ جس وقت انہوں نے یہ کہا کہ میں خدا تعالیٰ کی طرف سے ہوں، تو وہ لوگ جن کے سارے مفادات، اپنی برتریاں، اپنے عالم ہونے کا جو انہوں نے ایک رتبہ بنایا ہوا تھا، وہ اس کے متحد جاتا ہوا نظر آیا، تو پھر انہوں نے وہاں پہ آ کے ایسا یو ٹرن لیا کہ وہی اناد پرستی اور وہی نفرت جو ان کی آنکھوں کے اندر چلی گئی، جو ایک منکر کے اندر پائی جاتی ہے، وہ منکرانہ صفات جو ہیں وہ ظاہر ہونا شروع ہو گئی۔ وہاں سے یہ فرق شروع ہوا، اور وہی ہوا جو تمام انبیاء کے ساتھ ہوا، اور یہی وہ سچائی کی دلیل ہے کہ آج سارے کے سارے یہ 72 فرقے جتنے گنے جاتے ہیں مسلمانوں کے، اور دوسرے لوگ جو ہے عیسائی بھی ہیں، وہ سارے اکٹھے ہو کر اس واحد جماعت کے خلاف لڑ رہے ہیں، اور یہی انبیاء کی تاریخ سے ثابت ہے کہ وہ سچائی کے خلاف سارے جو ہیں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔
आखिर पे मैं सिर्फ आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, आपने 1 मिनट दिया, सिर्फ एक शेर मैं आपको सुनाना चाहूंगा हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का, जो हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इल्जाम लगाते हैं कि जी मिर्जा साहब जो होगा नौजुबिल्लाह मिन ज़ालिक उनसे अपने आप को बढ़कर जानते हैं। तो अगर आपकी इजाजत हो तो हल्का सा तरन्नुम के साथ में वो फरमाते हैं, सब हमने उस से पाया शाहिद है तू खुदाया, वो जिसने हक दिखाया वो मालिका यही है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह मारिक भाई। और जरीला भाई अगर आपने कुछ कहना है तो 1 मिनट में कह लें, फिर हम प्रोग्राम बंद करते हैं, या फिर शायद आप जी फरमाएं। जी डॉक्टर साहब, मैं सिर्फ एक बात अर्ज करना चाहता हूँ कि ये गुस्ताखे रसूल को ये फतवा लगाते हैं, ये सिर्फ हम तक महदूद ही नहीं है, बल्कि ये गुस्ताखे रसूल का फतवा ये आपस में ये एक दूसरे के मुतल्लिक लगाते हैं। मसलन बरेलवी हजरात ये कहते हैं कि देवबंदी गुस्ताखे रसूल है, देवबंदी ये कहते हैं कि बरेलवी गुस्ताखे रसूल है, और फिर देवबंदी और बरेलवी दोनों मिलकर ये कहते हैं कि वहाबी गुस्ताखे रसूल है। फिर वो तहरीरात भी पेश करते हैं कि देखें जी आपकी अपने अकाबरीन ये बातें तहरीर कर रहे हैं, तो फिर गुस्ताखे रसूल असल में है कौन? अब या तो फिर ये हमारी तहरीरात से कोई ऐसी तहरीर पेश कर दें जिसमें ये लिखा हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल हम मिर्जा साहब को मानते हैं, या अमली तौर पे कोई ऐसे ये सबूत पेश कर दें कि हम मिर्जा साहब को नबी करीम से अफजल मानते हैं, फिर तो इनका एतराज वैलिड है। और फिर आपने एक सवाल किया था कि इन सारी तहरीरात के बावजूद फिर नॉन अहमदी जो है वो हमें ये क्यों कहते हैं कि हम गुस्ताखे रसूल हैं या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम मर्तबा बयान नहीं करते। इसकी एक वजह तो ये है कि मुखालफीन जो है वो अपना कारोबार चलाने के लिए, अपने अकायद छुपाने के लिए जमात अहमदी पर एतराज करते हैं। अब आपने ये देखा होगा कि मुफ्ती मुबशिर जो है वो अपने चैनल पे उसने कभी भी अपनी आले हजरत की तहरीर नहीं पढ़ी, उसने कभी भी अपने अकीदे का प्रचार नहीं किया, उसने आप बचाने के लिए, अपने अकीदे को बचाने के लिए जमात अहमदी पर एतराज किया है। अब उस पूरे चैनल का जो मदार है वो जमात अहमदी पर एतराज है। अगर वो जमात अहमदी पर एतराज छोड़ के अपने अकाबरीन की तहरीरात पढ़ के सुनाए कि देखें जी हमारे अकाबरीन ये कहते हैं, तो उसका चैनल कुछ ही दिनों में बंद हो जाएगा, पाकिस्तान बंद करा देगी कि ये इस तरह गंदे गलीज अकायद इन लोगों के। तो एक ये वजह भी है कि इनका जमात अहमदी पर एतराज करना। जी जी जज़ाकुमुल्लाह ताला जज़ा, बहुत बहुत शुक्रिया। जी जी मैं एक छोटा सा जो है ना वो पैगाम जो हमारे गैर अहमदी साहिबान हैं, जी जी जो हमारे मुखालफीन हैं, जैसे कि मुबशिर हुसैन साहब का जिक्र किया है इन्होंने भी, जरीउल्लाह साहब, और जो दीगर भी क्या नाम खुद को कहते हैं कि जी हम खत्म नबूवत के मुजाहिदीन हैं, उनके लिए एक छोटा सा पैगाम है कि अक्सर कर देखा गया है कि जब हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर कोई इल्ज़ाम लगाया जाता है या ये लोग लगाते हैं, तो उसके जवाब में जब हम इनके उलमाओं की, इनके इमामों की, इनके वलियों की, इनके मुजद्दिदीन की कोई तहरीर पेश करते हैं तो ये लोग कहते हैं कि हमारे लिए हुज्जत नहीं है। ठीक है, अगर वो आप लोगों के लिए हुज्जत नहीं है कोई मसला नहीं, लेकिन कम से कम आप उसी बात के ऊपर, उनके ऊपर भी वही फतवा लगाएं जिस बात को लेकर आपने हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के ऊपर जो फतवा लगाया। जो फतवा आप उस बात को लेकर हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम पर लगाते हैं वही फतवा आप अपने अकाबरीन पर भी लगाएं, क्योंकि बातें दोनों की एक ही हैं। लेकिन ये क्या नाम जो है ना वो मुनाफकत है कि आपने हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम पर फतवा लगाया और अपने उलमाओं को छोड़ दिया, या फतवा नहीं भी लगाते कम से कम इतना ही कर दीजिए कि जिस मकाम मर्तबा पर आपने उनको बैठाया हुआ है उससे नीचे गिरा दें और फिर हमें बताएं कि हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गलत साबित करने के लिए क्या आपने उम्मत के अंदर किसी वली को छोड़ा है, किसी मुजद्दिद को छोड़ा है, किसी इमाम को छोड़ा है। मैं दावे से कहता हूं कि इस उम्मत में फिर ना तो कोई वली नजर आएगा, ना कोई मुजद्दिद नजर आएगा, ना कोई इमाम नजर आएगा, ना कोई मुफस्सिर नजर आएगा, ना कोई शायर नजर आएगा, क्योंकि जिस तरह की बातों को लेकर हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर फतवे लगाए जाते हैं या उनको गलत साबित किया जाता है, उसी तरह की बातें वलियों ने, मुजद्दिदीन ने, इनके इमामों ने, मुफस्सिरीन ने, शारहीन ने, सब ने कही है। तो फिर क्या बचेगा इस उम्मत के अंदर?
تو بس یہ ایک چھوٹا سا پیغام ہے تاکہ یہ لوگ غور و فکر کریں. جی جزاکم اللہ تعالیٰ جزا. جی میرے بھائیوں، جیسا کہ آج کے پروگرام میں آپ نے دیکھا، ہم نے معاذ اللہ تعالیٰ کے فضل سے حضرت مرزا غلام محمد قادیانی علیہ السلام کا جو عشق ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے سلسلہ میں آپ کے سامنے کچھ شعری کلام پیش کیا، کچھ نثری کلام پیش کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بعض جو الزامات جھوٹے طور پر جماعت احمدیہ مسلمہ کے اوپر یا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے مقام سے متعلق جو پروپیگنڈا کے طور پر لگائے جاتے ہیں، علماء حضرات مولوی حضرات پھیلاتے ہیں، ہم نے ان کا انتہائی اختصار کے ساتھ جواب دیا. ہماری کوشش تھی، ہماری خواہش بھی تھی کہ کوئی غیر احمدی دوست ہمارے ساتھ فون کال پر آتے، لیکن کوئی دوست نہیں آئے. اور یہ بڑی عجیب بات ہے کہ جب پروپیگنڈا کی بات آتی ہے تو یہ دوست احباب، یہ علماء حضرات جو ہیں، انہوں نے طوفان بدتمیزی جو ہے وہ برپا کیا ہوتا ہے. لیکن اب ہم ان کو محض اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ایک چینل پرووائڈ کر رہے ہیں جہاں پر یہ آ کر ہمارے سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ جناب آپ کا یہ عقیدہ ہے، ہم نے سنا ہے، آپ کا یہ عقیدہ کیوں ہے؟ لیکن آپ دیکھ لیں آج کوئی دوست بھی جو ہے وہ تشریف نہیں لائے. ہمیں امید ہے کہ کوئی نہ کوئی جو غیر احمدی جو ہمارے بھائی ہیں، چلیں علماء تشریف نہیں لے کے آتے، لیکن عام جو پبلک ہے جن کو علماء حضرات نے مولوی حضرات نے بے وقوف بنایا ہوا ہے جھوٹے پروپیگنڈے کر کے، ہماری ان کو یہ دعوت ہے، کھلی دعوت ہے کہ ہمارا یہ پروگرام انشاءاللہ ہر ہفتہ پاکستانی وقت کے مطابق رات 8 بجے ہوا کرے گا، اور اس طرح ہم کوئی نہ کوئی نیا ٹاپک لے کر آیا کریں گے. آپ سب کو دعوت ہے کہ ضرور شرکت کریں. اور ہم آخر پہ ہمارے جو احمدی دوست ہیں ان کو بھی یہ درخواست کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو نیا سلسلہ ہے اس سے زیادہ اس کو مفید بنانے کے لیے آپ نے ایک کام کرنا ہے، اور وہ یہ کہ زیادہ سے زیادہ احمدی بھائیوں تک یہ پیغام پہنچائیں کہ یہ پروگرام ہے، اس کو لائیو سنیں. ان کو یہ جو لنک ہے یہ ہمارے پروگرام کا وہ شیئر کریں ہر ہفتہ، تاکہ زیادہ سے زیادہ جو علم ہے، جو حقیقت ہے، جو سچ ہے، وہ عوام تک جو ہے وہ پہنچ سکے اور پھیل سکے. پروگرام کو ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ایک شعر پر ختم کرتے ہیں. آپ فرماتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق فرماتے ہیں، اس نور پر فدا ہوں، اس کا ہی میں ہوا ہوں، وہ ہے میں چیز کیا ہوں، بس فیصلہ یہی ہے. وہ دل برے یگانہ علموں کا ہے خزانہ، باقی ہے سب فسانہ، سچ بے خطا یہی ہے. اس کے ساتھ ہی پیارے بھائیوں خاکسار کو دیجیے اجازت. ہمارے ساتھ جو بھی دوست کال پر آئے ان کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ہفتہ پاکستانی وقت کے مطابق 8 بجے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام.